बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शाम रमज़ान में आपको खुश आमदेद। और हम आज के शो में बहुत सारी चीज़ें आपके लिए लेकर आए हैं, लेकिन बात इस तरह से है कि जब 4 से 6 बजे हम शो कर रहे होते तो ये वो टाइम होता है तो लोग घरों को जल्दी जल्दी वापस भी जा रहे होते हैं, इफ्तार का टाइम भी होता है, काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक बेहंगम किस्म का नज़र आता है। कोशिश आपसे गुजारिश हमारे इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए ये है कि कहीं भी आपको लग रहा है कि आपकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको लग रहा है वहाँ कुछ दो लोग आपस में बात कर रहे हैं, उनमें तल कलामी हो गई है, ज़रूरी नहीं है आप मजमा इकट्ठा करें और ट्रैफिक को आप मज़ीद जो है रोक दें। उससे क्या होगा, आपको भी परेशानी होगी, दूसरे रोज़ेदारों को भी परेशानी होगी। इन छोटी छोटी बातों का ख्याल रखें, ख़ास तौर पर रमज़ान के महीने में, तो हम सबके रमज़ान अच्छे गुजर सकते हैं। मैं सदफ अब्दुल जब्बार और मैं हूं सैयद फैसल करीम। आपकी बातों से लग रहा है कि शायद आप ये एक्सपीरियंस करके आ रही हैं। काफ़ी ऐसे ही है हाँ, आप आते हुए करती हैं, मैं जाते हुए एक्सपीरियंस करता हूं। तो हम इस हवाले से अपने शो में बात तो करते ही रहेंगे, लेकिन अभी एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट आई है। आज के शो का आगाज हम उसी से करेंगे। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 6 जजेस के ये खत का मामला है और इस पर अब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया है। ये इजलास कुछ देर बाद शुरू होगा, जिसमें जजेस के खत पर गौर किया जाएगा। ये इंतहाई अहम डेवलपमेंट कल हुई और कल हमने देखा कि ये ख़त मंजर-ए-आम पर आया। फिर इस तरीके से ख़त जिस तरह रिपोर्ट हुआ, तो ये 6 जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जिस पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया है। और ये इजलास कुछ देर बाद शुरू होगा, जिसमें जजेस के ख़त पर गौर किया जाएगा, जिसमें जजेस ने अपने हवाले से लिखा है, मामलात लिखे हैं। और इस ख़त से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट में हम ये देख रहे हैं कुछ देर बाद इजलास शुरू होने जा रहा है। तो इंतहाई अहम डेवलपमेंट है पाकिस्तान में अदलिया की तरफ से, जहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उससे ऊपर जो अदालत है यानी कि सुप्रीम कोर्ट, जो कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है और पाकिस्तान के सबसे अदालत के जो चीफ हैं चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा, उनको ख़त लिखा है और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया है। ख़त का आप एक झलक, एक मतन हमारे स्क्रीन पर भी देख सकते हैं और सोशल मीडिया पर हम कल से ही इस के मुतालिक काफ़ी ज़्यादा हम ट्वीट्स भी देख रहे हैं और हम लोगों के इस हवाले से राय भी देख रहे हैं। तो ये अब इजलास जब शुरू होगा तो देखते हैं नुक्ता आगाज़ क्या होगा, मामलात कहाँ तक जाते हैं। फुल कोर्ट ये इजलास है, कुछ देर बाद जस्टिस काजी फाइज ईसा की सदारत में ये इजलास शुरू हो जाएगा। और इस हवाले से हम मजीद ज़रा बात कर लेते हैं। हमारे नुमाइंदे राजा मोहसिन एजाज भी मौजूद हैं। राजा मोहसिन एजाज, बताइए, 4 जो बज गए हैं, क्या ये इजलास शुरू हुआ है? बाकी है और इजलास का बाकायदा आगाज हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। ये एक इंतहाई अहम और हंगामी नोयत का इजलास है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत के ऊपर बुलाया गया है। और ज़राए का ये कहना है कि इस फुल कोर्ट मीटिंग में जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान करेंगे, इस खत के जो मंदरजात हैं और जो इसमें अहम उमूर जिन पर जो उठाए गए हैं उन पर तफसीली गौर होगा। इस इजलास में तमाम जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दस्तयाब जजेस हैं वो शरीक होंगे और इस इजलास में जो खत के मंदरजात हैं उन पर गौर किया जाएगा और उसके बाद जो मुस्तकबिल का लायामल है इस हवाले से उस पर भी गौर किया जाएगा, क्योंकि न सिर्फ बार एसोसिएशंस बल्कि मुख्तलिफ जो कानूनी बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, जो सियासी जमातों के लोग हैं, उनकी जानिब से ये बारहा मुतालबा किया गया है जब से ये खत मंजर-ए-आम पर आया है गुज़िश्ता रोज़ से, कि इस खत की जामे तहकीकात की जाएँ और मुकम्मल जांच पड़ताल का मुतालबा किया जा रहा है मुल्क भर से ही, बार एसोसिएशन से, वकला की तरफ से, दीगर क्वार्टर्स की तरफ से। तो अब ये इजलास इंतहाई अहम नोयत का है और ज़राए का ये कहना है कि इस खत पर ना सिर्फ गौर होगा बल्कि मुस्तकबिल के हवाले से जो कोर्स ऑफ एक्शन है वो भी इसी इजलास में डिसाइड किया जाएगा। अच्छा, और इससे पहले जब ये फुल कोर्ट इजलास से पहले मुशावरत भी हुई ख़ास तौर पे अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान से। ये बताइएगा, फुल कोर्ट इजलास जब होगा तो जजेस की फिर तादाद कितनी हो जाएगी जो सारे मुशावरती अमल में शरीक होंगे? देखिए, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जितने दस्तयाब जजेस हैं 14, वो तमाम इस इजलास में शिरकत करेंगे। और आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि अब से कुछ देर पहले अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की एक मुलाकात भी हुई। ज़राए ने इस बात के हवाले से तस्दीक की है कि ये उनकी मुलाकात हुई थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से और इस मुलाकात के बाद अटॉर्नी जनरल जब बाहर आए तो उन्होंने एक मुख्तसर गुफ्तगू भी की गैर रस्मी। उसमें उन्होंने कहा कि ये एक अहम मामला है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की जानिब से जो खत लिखा गया है उनकी जानिब से भी यही कहा गया कि तहकीकात होनी चाहिए। और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फुल कोर्ट मीटिंग बुला ली गई है और ये फुल कोर्ट मीटिंग
اسی خط کے معاملے پر بلائی گئی ہے، اور خط کے نہ صرف جو مندرجات ہیں، جو اس میں اہم باتیں کی گئی ہیں، جو الزامات بظاہر جو لگائے گئے ہیں، وہ ان سب چیزوں پر غور ہوگا، اور پھر یہ بھی دیکھا جائے گا کہ مستقبل میں اب کیا اس کے حوالے سے ٹھیک ہے راجہ محسن اعجاز، مستقبل میں اس کا کیا عمل طے کیا جائے گا، اب یہ تو جب فل کورٹ اجلاس کا آغاز ہوگا تو اس وقت پتہ چلے گا۔ تو بہت ہی اہم معاملہ ہے ججز کے خط کا، اور اس حوالے سے جو مشترکہ اعلامیے جاری ہوئے ہیں اسلام آباد بار کونسل، اسلام آباد بار ایسوسی ایشن، ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، ان سب کا جو ہے مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا ہے۔ اسلام آباد بار کونسل اور دونوں بار ایسوسی ایشن ہنگامی اجلاس بھی ہوا ہے، اور یہ جو ہنگامی اجلاس ہے اس کی صدارت وائس چیئرمین عادل عزیز نے کی ہے، اور اس کے مطابق اسلام آباد بار کونسل اور بار ایسوسی ایشن قانون کی حکمرانی، خود مختار عدلیہ پر یقین رکھتی ہیں۔ تو اس ساری صورتحال پر بات کر لیتے ہیں، حسین چودھری ہمارے ساتھ ہیں۔ حسین، بتائیے گا اس حوالے سے مزید کیا سامنے آئی ہے اعلامیے میں باتیں؟ جی دیکھیں، آج صبح پہلے علیحدہ اعلامیہ جاری ہوا تھا اسلام آباد بار کونسل، اسلام آباد بار اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار کا، لیکن اس کے بعد ان تینوں نے مشترکہ پریس کانفرنس کی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے مشترکہ اعلامیہ جو ہے وہ جاری کیا ہے تینوں بار کی جانب سے، اور یہ کہا گیا ہے کہ اسلام آباد بار کونسل بار ایسوسی ایشن جو ہے وہ قانون کی حکمرانی، آزاد عدلیہ اور خود مختار عدلیہ پر یقین رکھتی ہے، اور ایسوسی ایشن جو ہے وہ ججز صاحبان کی دلیری اور بہادری کو سراہتی ہے۔ اسلام آباد کی قانونی برادری کسی بھی ادارے کی دوسرے ادارے میں مداخلت کی بھرپور جو ہے وہ مزاحمت کرتی ہے، اور ایسوسی ایشن کی جانب سے اور کونسل کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ معاملے کی شفاف انکوائری کروائی جائے، اور مطالبہ کرتے ہیں کہ اس معاملے کو دیکھا جائے۔ اسلام آباد بار کونسل اور ایسوسی ایشن معاملے میں ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی کا جو ہے وہ مطالبہ کرتی ہے۔ اسلام آباد بار کونسل اور دیگر ایسوسی ایشن نے یہ بھی کہا ہے کہ وکلا ہر غیر قانونی اقدام کو روکنے اور عدلیہ کی آزادی کے لیے ہر اول دستہ جو ہے وہ ثابت ہوں گے، اور یہ تینوں جو بار ہیں ان کی جانب سے اور اسلام آباد کونسل جو ہے ان کی جانب سے یہ اعلامیہ مشترکہ طور پر جاری کیا گیا۔ جی تو حسین چودھری ہمیں آگاہ کر رہے ہیں کہ ججز کے خط کا معاملہ مشترکہ اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد بار کونسل، اسلام آباد بار ایسوسی ایشن، ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا یہ مشترکہ اعلامیہ ہے، اور دونوں بار ایسوسی ایشنز کا ہنگامی اجلاس بھی ہوا۔ ہنگامی اجلاس کی صدارت وائس چیئرمین عادل عزیز نے کی، اور صدر اسلام آباد بار، صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے اس میں شرکت کی، جبکہ اسلام آباد بار کونسل اور بار ایسوسی ایشنز کہتے ہیں کہ قانون کی حکمرانی، خود مختار عدلیہ پر ہم یقین رکھتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ حسین چودھری۔ تو یہ اہم معاملہ ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز کے خط سے متعلق سپریم کورٹ میں جو درخواست دائر کی گئی ہے، اب اس حوالے سے جو فل کورٹ اجلاس ہے وہ اب جو ہے بلا لیا گیا ہے، 4 بجے اس کا وقت دیا گیا ہے۔ ڈیولپمنٹ اس میں اور یہ ہوئی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز سے متعلق جو خط ہے اس میں سپریم کورٹ میں درخواست بھی دائر کر دی گئی ہے، اور میاں داؤد ایڈوکیٹ نے ججز کے الزامات پر اعلیٰ سطح کا جوڈیشل کمیشن تشکیل دینے اور مس کنڈکٹ کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن کی اس میں استدعا بھی کی ہے۔ ایبسلیوٹلی۔ اچھا، اب اس معاملے میں جو ہے وہ سیاسی جماعتوں کا بھی انپٹ سامنے آ رہا ہے، تو پی ٹی آئی چیئرمین نے ججز کے خط کو عدلیہ کی تاریخ کا ایک ٹرننگ پوائنٹ قرار دیا ہے، اور بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ آج بھی پی ٹی آئی کے کیسز میں مداخلت ہو رہی ہے، جوڈیشل کمیشن بنا کر انکوائری کی جائے اور خط کی انکوائری اوپن کورٹ میں کرائی جائے۔ بیرسٹر گوہر یہ گفتگو کر رہے تھے۔ پاکستان کی جوڈیشری کے لیے ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے۔ لیٹر میں یہ لکھا ہے کہ یہ انٹرفیئرنس ایک قسم کے پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز میں ہوا ہے، وہ انٹرفیئرنس آج بھی کنٹینیوڈ ہے، وہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے تھے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان اس پریشر سے متاثر ہوئے ہیں۔ جن جج صاحبان نے لیٹر لکھا ہے ان کی فیملی ممبرز کا تحفظ یقینی بنایا جائے، جوڈیشل کمیشن کے تھرو اس کی انکوائری ہو، فل سپریم کورٹ اوپن کورٹ میں کرے۔ پولیٹیکلی کنسیکوینشل میٹر میں یہ انٹرفیئرنس ہوئی ہے، یہ پی ڈی ایم حکومت کا کارنامہ تھا جنہوں نے 200 کیسز بنوائے تھے۔ انہی سرکمسٹانسز میں خان صاحب کی کنوکشنیں کروائی گئی تھی۔ عدلیہ اور اسلام آباد ہائی کورٹ فوراً ان کو نل انوائٹ ڈکلیئر کرے اور خان صاحب کی فوراً رہائی ہو۔ ہم سپریم کورٹ سے درخواست کرتے ہیں کہ اس میٹر کے لیے بلارجر بینچ آج ہی کنسٹیٹیوٹ کیا جائے۔ کسی بھی وقت میں، کسی بھی گورنمنٹ میں اگر انٹرفیئرنس ہوئی ہے تو وہ سارا غلط۔ انف از انف۔ مین وائل جب ہم آپ کو بتا رہے تھے اجلاس شروع ہوگا، اجلاس فائنلی شروع ہو گیا ہے۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں فل کورٹ اجلاس شروع ہو گیا ہے، اور اجلاس میں ہائی کورٹ کے ججز کا خط، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے کل خط لکھا ہے، اس خط کا جائزہ لیا جائے گا۔ سو اجلاس باقاعدہ شروع ہو گیا ہے، فل کورٹ اجلاس ہے۔
और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इसकी सरबराही कर रहे हैं। एब्सोल्युटली। तो अब सूरत हाल ये है कि फुल कोर्ट शुरू हो चुका है, जो कि 6 जजेस के मामले पे ख़त लिखा गया था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस के ख़त से मुताल्लिक़ जो है अब सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त भी दायर कर दी गई है, जुडिशल कमीशन का भी मुतालबा किया गया है और अब सियासी जमातों का भी इसमें इनपुट सामने आता जा रहा है। इस हवाले से हम बात करेंगे। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच कामरान मुर्तज़ा साहब। इस डेवलपमेंट को आप कैसे देखते हैं? पाकिस्तान की जो अदलिया की तारीख है, कोई नज़ीर मिलती है ऐसी इसकी? देखिए, इस तरह की नज़ीर तो नहीं है, मगर एक नज़ीर आप किसी तरह से स्ट्रेच करके बना सकते हैं। सिद्दीकी साहब वाला केस उन्होंने आके स्पीच कर ली थी, इन्होंने ख़त लिख दिया। मामला इंतहाई संजीदा है इस हवाले से कि जजेस ये एलिगेशन लगा रहे हैं कि हमारे मामलात में एजेंसियाँ मुदाखलत करती हैं, मगर इसके साथ साथ एक और चीज़ जो मेरी समझ में कम नहीं आई है कि ये जुडिशल काउंसिल को जो है वो ये ख़त लिखने की क्या ज़रूरत थी। उसमें तो जजेस के खिलाफ कार्रवाई होती है, एजेंसीज के खिलाफ तो नहीं होती है। वैसे फुल कोर्ट के लिए कह देते, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इत्माद में ले लेते, उनको कह देते, अपने चीफ जस्टिस को जो है ना वो एतमाद में ले लेते। इनकी बात, मैं इस बात से इनकार नहीं करता कि कोई गलत होगी, मगर ये जो फोरम जो चूज किया गया, मुझे उस फोरम की समझ नहीं आई गया। अभी फुल कोर्ट का इजलास यकीनन शुरू हो गया, ये फुल कोर्ट जो है इसके ऊपर कोई डिसीजन ले सकती है, मगर ये जुडिशल काउंसिल जो है उसका रेलेवेंस मुझे जो है ना डाइजेस्ट नहीं होगा। तो क्या होना चाहिए था कामरान मुर्तज़ा साहब पे? दो बातें, एक तो अपना चीफ जस्टिस उनका था, और या अपना फुल कोर्ट बुलवाते इस्लामाबाद हाई कोर्ट का और उसमें कोई डिसीजन लेते। जाहिर है ये मेजॉरिटी जजेस हैं, 6 ये हैं, बाकी 2 रह जाते हैं, या फिर ये जो है मामला आके 6 चीफ जस्टिस से मिल लेते और वहाँ पे आके रिक्वेस्ट कर लेते और उसमें जो है ना उनको उसके बाद फुल कोर्ट आ जाती। मगर ये जुडिशल कमीशन जो है ना, जुडिशल काउंसिल जो है ना, वो मुझे जो है ना बिल्कुल जो है वो बात समझ में नहीं आई। करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, क्योंकि उस खत में ये भी मेंशन है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के इल्म में भी बार बार ये बातें लाई गई, तो क्या उस पर आप समझते हैं कि ये वजूहात थी कि फिर इसी वजह से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा गया? नहीं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिख लेते वो ठीक था, मगर जुडिशल काउंसिल के लिए जो है ना, वो जो जजेस के लिए जो जिसके लिए आर्टिकल 209, 10, 11 का जो ताल्लुक है, वो सिर्फ जो है वो जजेस के कंडक्ट और मिसकंडक्ट से उसको जो है ना वो एड्रेस करने की वो बात नहीं बनती थी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को जो है ना वो ठीक है, वो ओवरऑल जुडिशरी को हेड करते हैं पाकिस्तान में, उनको एतमाद में ले लेते, तमाम जजेस को एतमाद में ले लेते। अदरवाइज इसकी संजीदगी से इनकार नहीं किया जा सकता। अदरवाइज ये नहीं कहा जा सकता कि इन्होंने खुदा न खास्ता कोई गलत बात की होगी, मगर इसके साथ साथ जो है ना एक बात तो इनकी जो है बिल्कुल आप ज़हन में रखिए, मगर दूसरी बात जो एक दूसरा जो इसका पहलू है वो ये है कि जो फोरम जो है वो इस मकसद के लिए नहीं है, उस फोरम को एड्रेस करने की क्या वजह है। चले कामरान साहब, फोरम की तो आपने बात कर दी है, लेकिन अब ज़रा ये ख़त है और इसके मंदरजात हैं, इस पर बात कर लेते हैं। इस तरह की, जैसा आप खुद भी कह रहे हैं कि ऐसा कोई प्रेसिडेंस नहीं मिल रहा है, इस पर काफ़ी इन जजेस की पजीराई भी हो रही है। पीटीआई भी कह रहे हैं कि जी ये बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है। डू यू एग्री टू दैट? देखिए, इसको पोलिटिसाइज नहीं करना चाहिए। ये पीटीआई को जो है इसको इस बच्चे को गोद में नहीं लेना चाहिए। पीटीआई जब वो लेगी तो वो जजेस को ख़राब करेगी, ना कि जजेस को अच्छा करेगी। इसमें ये बात तो दुरुस्त है कि बहुत सारे ऐसे मामलात में दस्तूर से मावरा जो है वो मामला होते हैं और उसमें अदालतें भी बाज़ जगह पे एज ए टूल यूज़ होती रही हैं पाकिस्तान की तारीख में। ये इस तरह से भी है कि ये हम जैसे हम एलेज कर रहे हैं, जो यूआई एलेज कर रही है कि इलेक्शंस के हवाले से कि इसमें जो है ना उन अदारों का किरदार था, मगर इसके बावजूद जो है ना इस वाले जजों के मामले को जो है ना पीटीआई मेरे ख्याल से गोद ना ले तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसको इंडिपेंडेंटली जुडिशरी को देखना चाहिए, और अगर ये इस तरह की बात तो दुरुस्त है जो कि बज़ाहिर जो है ना नज़र आती है, तो फिर स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है, अदलिया की ओवरऑल जिम्मेदारी है कि इस मामले को जो है वो दुरुस्त तौर पे डील करे और लोगों को दस्तूर के दायरे के अंदर लाए। हम खुद हमेशा से ये मुतालबा करते आए हैं कि दस्तूर के दायरे के अंदर आएँ
तमाम अदारे हम उनको अपना भाई समझते हैं, बेटा समझते हैं, मगर जो दस्तूर के अंदर रहे और दस्तूर की मुताबिक पे चले। अच्छा कामरान साहब, आप ज़ाहिर है आप माहिर कानून है, ज़रा हमें समझाइएगा, क्योंकि अभी भी जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कोई मामला जाता है वो किसी भी जज से मुताल्लिक होता है, उनके कॉन्डक्ट से मुताल्लिक होता है। इस तरह का मामला अब जब गया है तो मामला प्रोसीजर क्या होता है, किस तरह, अब जैसे फुल कोर्ट इजलास शुरू हुआ है, क्या होगा उसके बाद, चीफ जस्टिस साहब कहाँ तक एक्शन ले सकते हैं, होता क्या है? देखिए ये मामला जो है ना वहाँ पे इंटरटेन नहीं होने का, मेरी राय में मैं समझता हूँ कि वहाँ ये मामला नहीं जाने का, मामला जाने का है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास, फुल कोर्ट के पास, सही ना कि काउंसिल के पास। उसमें जो है ना आप ऐसे है कि जैसे बाहर आपने जाना है और दरवाजे की बजाय खिड़की से निकलने की कोशिश करें। ऑल राइट, थैंक यू सो मच। कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद है और अब हम शामिल गुफ्तगू कर रहे हैं आबिद ज़ुबैरी साहब को। आबिद साहब बहुत शुक्रिया, अभी खबर आपकी नज़रों से गुजर चुकी होगी, अब इस पर फुल कोर्ट का इजलास जो है वो भी शुरू हो चुका है, इस सब पे क्या टेक है आपका साहब? हेलो जी आबिद ज़ुबैरी साहब। आबिद साहब सवाल नहीं सुनाई दिया जी, ये जो तमाम तर मामला हुआ है, फुल कोर्ट का इजलास अब शुरू हो चुका है, इस पे आप क्या राय रखते हैं? सबसे पहले तो ये बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बड़ी अच्छी खुश आइन बात है कि फुल ये जो कल खत लिखा 6 जज, मेजॉरिटी ऑफ जजेस ऑफ द इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और उस पर ऐसे इल्ज़ामात लगाए गए कि किस तरह से इंटेलिजेंस एजेंसीज और महरक़ात उनके काम में दखल अंदाज हो रही हैं और अपनी मर्जी के फैसले चाहते हैं, अगर ना दें तो उनके रिश्तेदारों उनके साथ उनकी टेपिंग होती है। 90s में भी हुआ था, एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि ये, और आपको याद होगा एक गवर्नमेंट थी आई थिंक शहीद बेनज़ीर भुट्टो की, उसका वन ऑफ द डिसमिसल का ग्राउंड ये था कि वो टेप हुए थे कन्वर्सेशन जजेस की, वो वन ऑफ द ग्राउंड फॉर डिसमिसल था, उसके अंदर वो जजमेंट रिपोर्टेड है। तो ये देखिए ये चीज़ें जो हमारे मुल्क में मौलवी तमीज़ुद्दीन खान के केस से चल रही है, जिस तरह से इंटरफेरेंस होती है, अपने मर्जी के फैसले लेने की कोशिश होती है, अगर इस तरह की बात ये सच है तो बताइए अब हमारी आज़ाद अदलिया कहाँ गई? हमने जो सारी जिद्दोजहद की बुकला ने, इस मुल्क ने कुर्बानियाँ दी आज़ाद अदलिया के लिए, अगर ये लेवल ऑफ इंटरफेरेंस है, अजहर खान केस आप भी उठा के देख लिया, उसके अंदर की बात पॉइंट आउट की गई थी कि इस तरह से ये असरअंदाज होने की कोशिश की, लेकिन हमने उससे भी कुछ ना सबक हासिल किया। सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्टेड जजमेंट अजहर खान के केस में कि किस तरह से इंटेलिजेंस एजेंसीज जाके जजों को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करती हैं, और ये चीज़ हमने रिसेंटली बहुत देखी है। हम तो सिर्फ सोचा करते थे और सुना करते थे कि जी ये हो रहा है, लेकिन अब तो एक क्लियर बात हो गई, जिनके साथ हुआ उन्होंने खुद आके खत लिख दिया कि इस तरह से हो रहा है। और मैं समझता हूँ फुल कोर्ट में इस बात को उठा के पूरा फुल कोर्ट इमीडिएटली इस खत को कन्वर्ट करना चाहिए पटिशन के अंदर 184(3) के, और इस पे एक्शन होना चाहिए। अच्छा, आप कह रहे हैं कि इस खत को 184(3) पटिशन बना के एंटरटेन करना चाहिए, इसको कन्वर्ट करके इसके ऊपर। लेकिन ज़ुबैरी साहब आपकी राय ये है, अभी हमारे साथ सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब मौजूद है, वो ये कहते हैं जी चीफ जस्टिस साहब को आप खत लिख सकते थे, लेकिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो राइट फोरम नहीं है, ये फोरम का इंतखाब दुरुस्त नहीं है। आप एग्री करते हैं इससे? नहीं, मैं बिल्कुल एग्री नहीं करता। अब ये बात एकेडमिक है कि आप इधर लिख देते उधर लिख देते, अब ये खत आ गया और वो जो जजेस मौजूद हैं वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के भी मेंबर्स हैं। अब वो कहें कि ये सही नहीं है, आपने सही, उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा कि जी हमारे हम कोड ऑफ कंडक्ट से हम पे पाबंद हैं, हम उसमें, लेकिन कोई ऐसी कोड ऑफ कंडक्ट में नहीं है अगर हमारे साथ इस तरह से कोई इन्फ्लुएंस करने की हमारे जजमेंट्स को कोशिश करें, इंटेलिजेंस एजेंसियां हमारे भाई बरादर बहन भाई उन सबको उठा लें और हमारी टेपिंग कराएं, तो फिर ये बताएं कि हम किधर जाएं। वो तो कह रहे हैं कोर्ट ऑफ कह रहे हैं कन्वेंशन कॉल करें कि क्या ये हमारे साथ हो रहा है सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ, ये बाकी कोर्ट्स में भी हो रहा है। तो व्हाट डिफरेंस डज इट मेक? अगर फर्ज करें सिर्फ चीफ जस्टिस को खत लिखा जाता, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल खत ना भेजा जाता, तो फर्क क्या है इन दोनों चीजों में? मैं समझता हूँ कोई फर्क नहीं है। अब एक इन्फॉर्मेशन आ गई, इसको इन्फॉर्मेशन ट्रीट करें जी, और इस पे इन्फॉर्मेशन ट्रीट करके उसके ऊपर आप एक्शन ले सकते हैं। ये तो एक वो है, उन्होंने सुप्रीम जुडिशल, बिकॉज वो अपने कोड ऑफ कंडक्ट की बात कर रहे थे उसके अंदर कि हमारे साथ क्या हुआ, कोड ऑफ कंडक्ट में कोई इस तरह की हम पे कोई गाइडेंस नहीं है हमारे पास कि हम किस तरह से इस बात को बता सके। अगर हमारे साथ इस तरह से हमारे साथ इंटरफेरेंस होती है, हमें कहा जाता है इस तरह से फैसले दो, तो और कुछ सेक्टर कमांडर्स कह रहे होते हैं कि ये करो वो करो, तो इस तरह से हम कहाँ जाएं और फिर हम इसका किस तरह से उस बात का इजराक करें। तो ये मैं समझता हूँ अगर ये फोरम उन्होंने गलत भी किया है तो चीफ जस्टिस तो उसके मेंबर हैं, सीनियर जजेस उसके मेंबर हैं, वो इसको कन्वर्ट कर दें। वो अभी फुल कोर्ट इजलास हो रहा है, उसके सामने रखा जाएगा। और ये देखिए, मैं समझता हूँ, मेरा सलाम है इन जजों को कि इन्होंने ये बात जो हम सिर्फ
باتیں کیا کرتے تھے اور کوٹ کھل کے بات نہیں کرتے تھے کہ جس طرح ہم سب جانتے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے اور ہو رہا ہے بڑے، جس سے یہ الیکشن سے بھی ثابت کر دیا کہ کیا ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے. تو اب یہ کلیئر ہو کے بات آ گئی. اب وہ پوائنٹ از دیٹ یا تو ہم ایک ڈیموکریٹک ملک رہیں گے جس میں رول آف لا کانسٹیٹیوشن ہوگا، جس میں لوگ اپنے اوتھ کی پابندی کریں گے، یا پھر ہم ایک بنانا ریپبلک بن جائیں گے. ٹھیک ہے ابو زبیری صاحب، تھینک یو سو مچ. آپ کی رائے ہمارے سامنے آ گئی ہے. اجلاس فل کورٹ کا شروع ہو گیا ہے. 6 ججز نے خط لکھا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 معزز ججز نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا اور سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ خط بھی بھیجا گیا ہے. اب اس سے پہلے ایک جو ماہر قانون ہے کامران مرتضی صاحب، ان کی رائے یہ ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ رائٹ فورم نہیں ہے، صرف چیف جسٹس کو خط لکھا جا سکتا تھا. لیکن عابد زبیری صاحب کہتے ہیں اس کو سو موٹو پٹیشن میں کنورٹ کر کے باقاعدہ اس پر ٹرائل کیس شروع ہونا چاہیے. اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں فل کورٹ اجلاس شروع ہو چکا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کا خط کا معاملہ، اور اس خط کے معاملے پر اب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں فل کورٹ کا اجلاس جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، جس میں ججز کے خط پر غور کیا جا رہا ہے. فل کورٹ اجلاس شروع ہو چکا ہے جس پہ ججز کے خط پر غور کیا جا رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط کا یہ معاملہ اور فل کورٹ کا اجلاس ہو چکا ہے شروع. راجہ محسن اعجاز آگاہ کیجئے. جی راجہ محسن اعجاز آگاہ کیجئے. دیکھیے سپریم کورٹ آف پاکستان میں فل کورٹ اجلاس کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں یہ فل کورٹ اجلاس شروع ہوا ہے، اور اس اجلاس میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی جانب سے لکھا گیا جو خط ہے جو گزشتہ روز منظر عام پر آیا تھا اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے. اس اجلاس میں تمام جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز ہیں وہ شریک ہیں، اور اس خط کا نہ صرف جائزہ لیا جا رہا ہے بلکہ پوائنٹ بائی پوائنٹ جو مندرجات ہیں اس خط کے، اس کے حوالے سے اس پر اس وقت معزز جج صاحبان کی مشاورت جاری ہے. اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس اجلاس میں اس خط کو لے کر جو مستقبل کا لائے عمل ہے، اس کی تحقیقات کو لے کے، جانچ پڑتال کو لے کے، وہ بھی اسی اجلاس میں طے کر لی جائے گی. اچھا، راجہ محسن ہمیں آگاہ کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں فل کورٹ اجلاس شروع ہو گیا ہے. اجلاس میں ہائی کورٹ کے ججز کا جو خط ہے اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے، اور شق وار یہ جائزہ لیا جا رہا ہے. جو خط کا متن ہے اس حوالے سے بھی تمام تر ڈیبیٹ بھی اس میں ہوگی، اس کے بعد ہی کوئی فیصلہ لیا جائے گا. تو راجہ محسن، ویسے آپ ہمیں کور کرتے آئے ہیں جو قانونی معاملات ہیں، سپریم جوڈیشل کونسل میں جب اس طرح کے معاملات جاتے ہیں، اس طرح ہمیں آگاہ کیجیے گا پھر کیسے آگے بڑھتی ہے، پروسیجر کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں ایسا معاملہ ماضی میں تو کوئی اس طرح کی مثال نہیں ملتی کہ اتنی بڑی تعداد میں جج صاحبان نے آ کے 6 معزز جج صاحبان جو سٹنگ ججز ہیں ایک اعلیٰ عدلیہ کے، ایک ہائی کورٹ کے، انہوں نے اس طریقے سے کبھی خط لکھا ہو. لیکن ہم نے ایک چیز دیکھی ابھی ریسنٹلی ذوالفقار علی بھٹو ریفرنس میں، جب ان کے ٹرائل کو لے کر تو ایک اس وقت کے جج صاحب کا ایک انٹرویو دورانے جب یہ ریفرنس چل رہا تھا تو دوران سماعت اس ٹی وی انٹرویو کا ذکر ہوا جس میں وہ جج صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ کچھ دباؤ بھی تھا، کچھ دباؤ کے حوالے سے ذکر کر رہے تھے. تو یہ ایک پرانی بات میں کر رہا ہوں، 50 سال پرانی. تو اس پر پھر بہت زیادہ سخت ریمارکس بھی آئے تھے، اور جج صاحبان نے یقیناً وہ نقطہ نوٹ بھی کیا تھا. کمرہ عدالت میں وہ ٹی وی انٹرویو بھی چلایا تھا. وہ 50 سال پرانا معاملہ تھا، اور یہ تو ابھی ریسنٹلی معاملہ ہے، کل ہی یہ مندرجات سامنے آئے ہیں، یہ خط سامنے آیا ہے. تو یقیناً بڑا ایک سیریس قسم کا ایکشن ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ہم تمام ہی لوگ، کیونکہ جو 6 ججز ہیں وہ سٹنگ ججز ہیں، آنے والے چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے. ان کی جانب سے جو نکات اٹھائے گئے ہیں، جو معاملات اٹھائے گئے ہیں، وہ انتہائی سنجیدہ نوعیت کے ہیں. اور یہ معاملہ کیونکہ اب فل کورٹ نے ٹیک اپ کر لیا ہے، فل کورٹ اس کو دیکھ رہی ہے، تو اب جو بھی فیصلہ ہوگا وہ تمام ججز کی متفقہ طور پر مشاورت سے ہوگا. تمام ججز کی انپٹ آئے گی اس معاملے پر، اور پھر دیکھا جائے گا کہ آیا اسی خط کو بنیاد بنا کر اس کو پٹیشن میں کنورٹ کیا جاتا ہے، یا آلریڈی ایک میاں داؤد صاحب ہیں جو جن کی جانب سے آج ایک درخواست سپریم کورٹ میں دائر کی گئی ہے، یا اس درخواست کو ٹیک اپ کیا جاتا ہے، کوئی اور درخواست لائی جاتی ہے، یا جس طرح پاکستان بار کاؤنسل، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن، دیگر جو ڈسٹرکٹ اور بار ایسوسیشن ہیں ان کی جانب سے بھی اعلامیے سامنے آئے ہیں. کیا ان کے اعلامیوں کی روشنی میں کچھ فیوچر کورس آف ایکشن، لیکن جو بھی چیز ہوگی وہ یہی فل کورٹ میٹنگ جو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان میں چل رہی ہے اس کی روشنی میں، جو بھی یہ فل کورٹ فیصلہ کرے گی اس کی روشنی میں آگے بڑھا جائے گا. تو ماضی میں تو اس طرح کی
कभी मिसाल नहीं मिलती कि इतनी बड़ी तादाद में जजेस ने इस तरीके से खत लिखकर तो इस तरह की इंटरफेरेंस के हवाले से कोई चीज जो है वो लिखी। अच्छा राजा मोहसिन, मुझे एक बात और बताइएगा, इस खत में ये मेंशन किया गया कि जो साबिक चीफ जस्टिस थे उनके इल्म में भी ये बातें लाई गईं, फिर इस्लामाबाद के जो चीफ जस्टिस हैं उनके इल्म में ये बातें लाई गईं, तो क्या इन रिटर्न ये बातें लाई गई थी? आपको मालूम है ज़ाहिर है जितने भी रिपोर्टर्स हैं इस फील्ड से मुतालिक उनके इल्म में तो ये बातें होती होंगी, तो इस तरह हुआ था? जी बिल्कुल, ये जो इस खत में इन मौजूद जज साहिबान की जानिब से लिखा गया, बिल्कुल ये तमाम जो हाई कोर्ट के जजेस हैं इनकी एक मुलाकात हुई थी साबिक चीफ जस्टिस उमर अताब बंदियाल के साथ, और इस मुझे याद है कि उस मुलाकात में जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक, उन्हें छोड़कर तमाम जो दीगर जजेस हैं उनकी मुलाकात हुई थी उस वक्त चीफ जस्टिस उमर अताब बंदियाल से। और इस खत में जो कुछ इशूज रेज किए गए हैं उस वक्त जराए ने ये बताया था, इस बात की तस्दीक की थी कि यही इशूज उस वक्त के चीफ जस्टिस के सामने रखे गए थे। और ठीक है राजा मोहसिन एजाज, इस हवाले से तो आप हमें अपडेट कर ही रहे हैं, इस हवाले से वक्तन फवक्तन हम आपसे अपडेट्स लेते रहेंगे। अभी एक ब्रेक ले रहे हैं जिसके बाद दोबारा ऐसे में बात करेंगे। स्टे विद अस। आप देख रहे हैं शाम रमज़ान और इस वक्त एक अहम मामला है और वो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के ख़त का मामला। उस पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया है। वो फुल कोर्ट इजलास उसका आगाज़ हो चुका है और ख़त का जायज़ा लिया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस इस फुल कोर्ट इजलास में शामिल हैं। ख़त की जाँच पड़ताल की जा रही है और उसके बाद ये जो ख़त के मदरजात हैं फिर इसके मुस्तक़बिल का लाएमल भी तय किया जाएगा। और इसी हवाले से जो दीगर डेवलपमेंट हुई हैं उस पर भी हम बात करेंगे। और एक दरख्वास्त भी सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है और फिर बार एसोसिएशंस ने भी ख़त लिखा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। माहिर कानून शहबाज खोसा साहब इस वक्त हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे। बात करते हैं खोसा साहब से। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। बताई गई जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट इजलास हो रहा है, कितनी संजीदा नौयत का ये मामला है, क्योंकि 6 सिटिंग हाई कोर्ट के जजेस ने ख़त लिखा और अपने तहफ़्फ़ुज़ात को उस ख़त में इज़हार किया है? जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी। ये बहुत ज़्यादा संजीदा मामला है और पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री में पहली दफ़ा ये वाक़या होने जा रहा है जहाँ 6 सिटिंग हाई कोर्ट के जजेस जो सर्व कर रहे हैं इस वक्त बेंचेस पर बैठे केसेस को सुन रहे हैं, वो ये बता रहे हैं कि वो पिछले 1 साल से कंप्लेंट्स कर रहे हैं एग्जीक्यूटिव की इंटरफेरेंस और एजेंसीज की इंटरफेरेंस इनटू जुडिशल वर्किंग। यानी कि जुडिशल फैसले देने के लिए एक किस्म के अपनी मन मर्जी के फैसले दिलवाने के लिए बाहर से लोग इनको मजबूर कर कैमरे आकर इनके फोन टैप करके एक इंसिडेंट में उनके ब्रदर इन लॉ को, एक जज साहब के ब्रदर इन लॉ को अगवा करके टॉर्चर करके उसकी वीडियो बनाकर, ये मामलात पहले भी होते रहे हैं। मगर ये बहुत खुशाइन बात है कि इस दफा सर्विंग जजेस ने करेज किया और मैं इनको सैल्यूट पेश करता हूं कि इन जजेस ने इस चीज पर ये कदम उठाया और ये इकट्ठे मिलकर इन्होंने ये कंप्लेंट फाइल की। पहले भी हम ये सुनते थे मगर आफ्टर द फैक्ट सुनते थे। शौकत सिद्दीकी साहब की दफा में हमने वाइल ही वाज सर्विंग हमने ये बात सुनी, उनको निकाल दिया गया उस वक्त उनको आ गया। ये जल्दी होते और मैं बड़ी खुशाइन बात समझता हूं कि चीफ जस्टिस साहब ने इसको टेक अप किया है। ये ना सिर्फ खुशाइन है मगर साथ साथ एक बहुत बड़ा इम्तिहान है काजी फाइज ईसा साहब के लिए। काजी फाइज ईसा साहब और सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने बहुत सारे फैसले किए जिसने पुराने फैसलों को और शहबाज खोसा साहब, हम आपको दोबारा आपसे हम रब्ता करेंगे क्योंकि कुछ टेक्निकल ग्लिचेस की वजह से आपकी आवाज़ मुकम्मल पे नहीं आ रही है। तो इस वक्त ये इजलास जो है जारी है फुल कोर्ट का और इस खत का इस वक्त जायज़ा लिया जा रहा है। हमसे गुफ्तगू कर रहे थे शहबाज खोसा एडवोकेट और उनका कहना है कि ये एक बहुत ही अहमियत का केस है, बहुत अहम नौयत का केस है और टर्निंग पॉइंट भी साबित हो सकता है। अच्छा, इससे पहले जितनी भी मुकम्मल हम आरा लेते रहे उस हवाले से भी हम आपको अपडेट करते रहे। एक बड़ा अहम नुक्ता उठाया कामरान मुर्तज़ा साहब ने, उन्होंने फोरम के हवाले से कहा, तो उस पर जब आबिद ज़ुबैरी साहब से हमने राय ली तो वो कह रहे हैं तो फिर तो ये एकेडमिक बहस हो जाएगी और उनकी राय में इसको पिटिशन में कन्वर्ट करना चाहिए। शहबाज खोसा साहब हमारे साथ एक बार फिर मौजूद हैं। खोसा साहब, आप कंटिन्यू कीजिएगा, आपकी आवाज़ ब्रेक हो रही थी, हम सही से समझ नहीं पा रहे थे। सो आप कह रहे थे जो उसके मतन है वो भी काफ़ी संजीदा नौयत का है। बहुत संजीदा नौयत का है और ये बहुत अच्छा हुआ कि काजी फाइज ईसा साहब ने इन जजेस की सर्विस के दौरान ये मैटर टेकअप कर लिया।
साथ ही साथ ये बहुत बड़ा इम्तिहान है कादी फाइसा साहब और सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए। तो जी शहबाज खोसा साहब, आप हमें सुन सकते हैं? आगे निकल जाए जी। ये इस तरह की जुडिशियल इंटरफेरेंस, जो जुडिशरी के कामों में जो इंटरफेरेंस है एग्जीक्यूटिव की और एजेंसीज की, इससे बाहर निकल आए। आप खुद जर्नलिस्ट हैं, आप भी देखें कि कितने जर्नलिस्ट हैं जो आवाज उठाते हैं, हक सच की अपना काम बखूबी अंजाम देते हैं, उनको किस किस्म की थ्रेट्स मिलती हैं। यही काम मुझे ज़रा ये बताइएगा, क्योंकि इससे पहले आबिद ज़ुबैरी साहब भी हमारे साथ थे, कामरान मुर्तज़ा साहब भी, उन्होंने एक फोरम की डिस्कशन की कि जी राइट फोरम नहीं है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, चीफ जस्टिस साहब को ख़त लिख देना था। क्या ये एक नुक्ता सुप्रीम कोर्ट भी कंसिडर कर सकती है, चीफ जस्टिस भी इसको कंसिडर कर सकते हैं? देखें, चीफ जस्टिस साहब, मैं क्योंकि इलेक्टेड एडिशनल सेक्रेटरी भी हूँ सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का, मैंने भी चीफ जस्टिस साहब को एक खत लिखा है, आज एक ओपन लेटर लिखा है, जिसमें मैंने चीफ जस्टिस साहब को कहा कि जजेस ने अपना काम कर दिया, उन्होंने अपनी शिकायत आपके सामने रख ली, अब ये ओनस जुडिशरी पर है। चीफ जस्टिस साहब हेड ऑफ द जुडिशरी हैं, इंसाफ की अलामत है इस मुल्क में, और अगर ये अपने सर्विंग जजेस को फोरम की ये टेक्निकलिटीज के मार्क देते हैं और उनको इंसाफ नहीं देते, तो क्या आम आवाम को यहाँ इंसाफ मिल सकता है? ये फैसला चीफ जस्टिस साहब और फाजिल जजेस साहब ने खुद करना है। इसका बिल्कुल सुप्रीम जुडिशल काउंसिल एक ऐसा इदारा है जो कवायद तय करता है, क्योंकि कवायद नहीं है कि जहां पर जजेस पर प्रेशर डाला जाए वहां पर जजेस को क्या करना चाहिए। तो ये सुओ मोटो भी लिया जा सकता है, ये फुल कोर्ट में भी किया जा सकता है। ये कह के बात टाल देना कि ये फोरम ठीक नहीं है, इससे इतनी बड़ी चीज को आप इससे आंखों से ओझल नहीं कर सकते। ये एक बहुत बड़ा मजाक होगा। यहाँ पर अभी भी आपके जर्नलिस्ट भाई हमारे अभी भी गायब हैं, क्योंकि वो हक सच की बात बोले और उनको लोग उठाकर ले गए। हम तफरीही मकामात की सैर के बारे में सुनते रहे हैं, आपके मीडिया हाउसेस पे भी प्रेशर आते हैं कि फलां खबर चलानी है, फलां नहीं चलानी। यहाँ पर अगर यही सिलसिला चलना है तो हम सारों को चाहिए कि हम अपने बच्चे फिर सरकार में भर्ती कर दें या फिर मखसूस पार्टियों में शामिल हो जाएं, क्योंकि वैसे ही काम होगा वकीलों का, अदालतों का और ये सारे सिस्टम का क्या फायदा। तो ये काजी फायदा साहब के लिए बहुत बड़े इम्तिहान की घड़ी है। इनको चाहिए कि लोगों को जिंदगी में भी इंसाफ दे दें, लोगों को सर्विस में भी इंसाफ दे दें। भुट्टो साहब को 44 साल बाद इन्होंने इंसाफ दिया, बहुत अच्छी बात है। इन्होंने शौकत अजीज सिद्दीकी साहब को रिटायरमेंट के बाद दिया इंसाफ, बहुत अच्छी बात है। इन्होंने मैं तो कहूंगा एजाजुल एहसन साहब से भी इन्वेस्टिगेट करना चाहिए कि उन्होंने चीफ जस्टिस बनने से पहले अचानक से रिजिग्नेशन क्यों दे दी, क्या उन पर प्रेशर थे। मैं तो कहूंगा कि जो मीडिया के सीनियर एंकर्स हैं इनको भी बुलाया जाए इस ओपन हियरिंग में। जर्नलिस्ट जो एग्जिस्ट करते हैं, जो कि डेली रिपोर्टिंग करते हैं, ये प्रेशर्स डेली फेस करते हैं, इनको भी बुलाया जाए। एक दफा तय कर लिया जाए कि इस मुल्क की भागदौड़, इस मुल्क के इदारों की भागदौड़ क्या वो इदारे करेंगे जो कानूनन उसकी जिम्मेवारी रखते हैं, या क्या बाहर से लोग उठकर इसको इन्फ्लुएंस करेंगे। क्या कैमरे लगाकर अपनी मर्जी से फैसले लिए जाएंगे, क्या ऑडियो टेपिंग कर अपनी मर्जी से फैसले लिए जाएंगे। शहबाज खोसा साहब, अभी तो मुशावरत जारी है, देखते हैं इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट का क्या ऑर्डर या एक्शन आता है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। और ये अभी डेवलपमेंट जारी है। मीनवाइल सियासी जमातों की जानिब से भी इस पर अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू आ रहे हैं। पीटीआई के उमर अयूब कहते हैं कि जजेस के खत को चार्जशीट करार दिया है उन्होंने, और कहा है कि खत में वाज़ेह हो गया कि निशाना सिर्फ बानी पीटीआई है। क्या कह रहे हैं, जरा देख लें। जो निशाना था वो सिर्फ एक शख्स है जिनका नाम है कैदी नंबर 804। जज हजरात पे जो प्रेशर डाला गया है इंटेलिजेंस एजेंसीज की तरफ से, ये सिस्टम बिल्कुल एक्सपोज हो चुका है। रूल ऑफ लॉ नहीं रहा, फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी ऐसे केसेस में। चार्जशीट हमारे सिस्टम के खिलाफ सामने आ चुकी है। इंशाअल्लाह ताला इस चीज को कौमी असेंबली है, सेनेट ऑफ पाकिस्तान है, सूबाई असेंबली है, वहां पे पुरजोर तरीके से उठाएंगे। चीफ जस्टिस साहब से, मैं सारे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जो मुअज़्ज़ज़ जज हजरात हैं उनसे हमारी गुजारिश होगी, एक कॉन्क्रीट इक़दाम उठाने पड़ेंगे, तो आइन और कानून की पासदारी करें, और वो नहीं कर सकते हैं तो फिर उनको स्टेप असाइड करना चाहिए। कोर्ट ऑर्डर्स भी मौजूद थे। मुझे अडयाला जेल का जो सुपरिटेंडेंट है उसने मुझे नहीं मिलने दिया, और उसके खिलाफ मैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट प्रोसीडिंग में भी जाऊंगा और प्रिविलेज मोशन भी करूंगा।
تو ابھی یہ معاملہ تو جاری ہے, اس پہ جیسے اپڈیٹس آئیں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب دیگر چیزیں بھی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی سے ICC وفد نے ملاقات کی ہے اور کرس ٹیٹلے کی قیادت میں یہ ملاقات ہوئی ہے. اس ملاقات میں سارا ایگرٹ اور اون زیدی جو ہیں انہوں نے پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کرانے کے انتخابات پر تبادلہ خیال کیا ہے. شہزاد ملک سے ہم اس کی مزید ڈیٹیل جان لیتے ہیں. بتائیے شہزاد. جی شہزاد بتائیے گا. جی ہاں بالکل, چیئرمین PCB محسن نقوی کی ICC کے وقت سے جو ہے وہ آج ملاقات ہوئی ہے اور ICC کے جو ہیڈ آف ڈیلیگیشن ہے کرس ٹیٹلے وہ اور جو 2 رکن پہلے سے پاکستان آیا ہوا تھا ان کی ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے جو کراچی, لاہور اور اس کے بعد اسلام آباد کا جو دورہ کیا ہے, ان کے اسٹیڈیمز کا جائزہ جو لیا ہے اس پہ اطمینان کا اظہار کیا ہے. جبکہ محسن نقوی نے بھی ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ بہت اچھا یہ انتظامات جو ہے چیمپئنز ٹرافی کے لیے کیے جائیں گے اور ٹیموں کو جو ہے وہ کسی قسم کی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. اب ICC کا وقت واپس اپنے ہیڈ کوارٹرز جائے گا اور اپنی رپورٹ مرتب کر کر جو ہے وہ ICC کو دے گا اور ICC اپنے جو ممبر ممالک ہیں جنہوں نے ICC چیمپئنز ٹرافی میں حصہ لینا ہے وہ ان کو بھیجے گی, تو جس کے بعد جو ہے وہ حتمی فیصلہ کیا جائے گا. تاہم ICC نے جو ہے وہ انتظامات کے اوپر اطمینان کا اظہار کیا ہے. جی بہت شکریہ شہزاد آپ کا. اب یہاں پر ہم بریک لے رہے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور جیسے کہ ابتدائیہ میں بات کر رہی تھی کہ بھائی ٹریفک میں اس طریقے سے آپ لوگ ایک جگہ جمع ہو جاتے ہیں تو آلریڈی جو ٹریفک کا فلو زیادہ ہے اس میں اور رکاوٹ آتی ہے, یہ بڑا امتحان بن جاتا ہے. ایسے میں اگر موسم بھی سختی دکھائے تو پھر وہ زیادہ کڑا امتحان بن جاتا ہے. تو کراچی کے شہریوں کے لیے بڑی مشکل ہو گئی ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ اگر کوئی لڑ جھگڑ رہا ہو تو اس کو کہہ دیتے ہیں کہ کیا روزہ لگ رہا ہے, کیا گرمی ہے. تو ہم چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز صاحب ہیں, انہی سے بات کر لیتے ہیں. سردار صاحب السلام علیکم. تو بتائیں ذرا, اب باقاعدہ گرمی جو ہے وہ آ گئی ہے, بلکہ ہم تو دیکھ رہے تھے لاہور میں بارش ہو رہی ہے, کوئٹہ وغیرہ میں بھی. وہاں کا کیا موسم اور سندھ میں کراچی میں کیا موسم رہے گا آئندہ کچھ دنوں میں؟ جی وعلیکم السلام, بہت شکریہ. بالکل جی, نئی ویسٹرن ڈسٹربنس داخل ہوئی ہے ملک کے بالائی حصوں میں اور اسی طرح سے جیسے آپ نے ذکر کیا کوئٹہ اور اس سے ملکہ علاقوں میں ہلکی پھلکی بارش چل رہی ہے اور اوپر بھی سینٹرل پنجاب اور اس سے اوپر پھر نارتھ پنجاب, ان تمام ایریاز میں اگلے 3-4 دن رہے گی. وقفے سے کہیں پر ہلکی بارش ہے, کہیں پر درمیانی ہے, کسی جگہ پر تیز پہلے, خاص کر KP کے جو شمالی علاقہ جاتے ہیں یا پہاڑی علاقے ہیں اس میں دیر, کالام, سوات اور چترال وغیرہ اور پھر ہزارہ ڈویژن میں کاغان, ناران, گلیات, ان تمام ایریاز میں اچھی بارش ہے. اور جو اونچے پہاڑ ہیں ان پر اچھی مطلب لائٹ سنو فال بھی ہو سکتی ہے. اسی طرح سے سندھ کے کچھ ایریاز میں, اپر سندھ کے دادو, لاڑکانہ, سکھر, جیکوباد اور شکارپور سائڈ پہ کچھ بارش متوقع ہے, تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ. آج رات ہو سکتی ہے, کل بھی ہو سکتی ہے. کراچی اور جو لوور سندھ ہے اس کے حوالے سے کوئی ایسی اپڈیٹ نہیں ہے سوائے اس کے کہ بس اب گرمی بڑھنی جیسے آپ نے کہا شروع ہو گئی ہے. آج تو 37 ڈگری تک پہنچا, اب آگے اور کتنے دن اس طرح کی گرمی ہوگی یا مزید بھی؟ آج 33 رہا ہے ٹیمپریچر, لیکن آج نمی کا تناسب زیادہ تھا, یعنی 50 سے 60% کے درمیان چلتی رہی. تو اب تو دیکھیں مارچ کے آخری دن تو ایسے ہی گزرتے ہیں کراچی میں, اکثر ہم پچھلے سالوں کو یوزلی بھول جاتے ہیں, لیکن گرمی ہوتی ہے آخری دنوں میں مارچ کے. تو اب تو یہ گریجولی بڑھتی جائے گی, ہاٹ اینڈ ہیومڈ ویدر ہی رہے گا. ہاں جس دن سی بریز اچھی چلے, جیسے آج ہوا کچھ نہ کچھ چل رہی تھی تو ٹیمپریچر بہت زیادہ شوٹ نہیں کرتا, لیکن یہ کہ نمی والا فیکٹر زیادہ ہو جاتا ہے تو ظاہر ہے آپ کو فیل ٹیمپریچر زیادہ ہوتا ہے, فیل زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جی چل تھینک یو سو مچ سردار سرفراز صاحب. تو جناب اب ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو رہا ہے پاکستان کرکٹ میں, اور وہ یہ کہ کیپٹنسی جو ہے وہ کس کے سر جائے گی. ایبسلیوٹلی, اور کچھ ملاقاتیں, میل جول کا سلسلے بھی بڑھتے جا رہے ہیں. ایسے میں سابق کپتان شاہد آفریدی جو ہے نا, انہوں نے T20 ٹیم کی کپتانی کے لیے شاہین شاہ آفریدی کی کر دی ہے حمایت. اور ورلڈ کپ سے پہلے کپتانی تبدیل کرنے کی خبروں پر جو ہے انہوں نے کہا کہ بھئی شاہین کو ذمہ داری دی ہے تو پھر ان کو وقت بھی دینا چاہیے. وقت بھی دینا چاہیے. کیا کہہ رہے ہیں دیکھ لیتے ہیں. ہو جاتے ہیں تو سارے سسٹم چینج ہو جاتے ہیں, چہرے بدلتے رہیں, سسٹم چینج نہیں ہونا چاہیے. جب آپ نے کسی کو ایک ذمہ داری دی ہے تو اس کو پھر ٹائم بھی دیں تاکہ کپتانی کی لڑائی جو ہے وہ ختم ہو جائے. محسن نقوی صاحب کے اوپر آئینوں کی ذمہ داری بہت بڑی ہے. اچھی بات ہے کہ چیئرمین صاحب نے ساری اتھارٹی جو ہے وہ سلیکشن کمیٹی کو دے دی ہے, لیکن اچھا ہوتا کہ سلیکشن کمیٹی کی میں بھی کسی ایک کو ہیڈ بنانا چاہیے تھا. امید کرتا ہوں کہ پاکستانی حکومت, گورنمنٹ ہماری اور PCB مل کے اس چیمپئنز ٹرافی کو کامیاب بنائے.
اب آنے والے دنوں میں بڑا مقابلہ بھی ہونا ہے T20 کرکٹ اور دیگر بھی بہت سارے ایونٹ ہے کرکٹ کے، تو ایسے میں کھلاڑیوں کی بھی تیاریاں بڑے زور و شور سے جاری ہیں اور قومی کرکٹرز نے ٹریننگ کے لیے آرمی اسکول آف فزیکل ٹریننگ کاکول میں ڈیرے ڈال دیے ہیں اور باقاعدہ آج کے دن سے ان کی ٹریننگ کا آغاز ہوگا. 14 دن کی ٹریننگ ہوگی اور اس میں جی کیا کیا کرکٹرز کریں گے؟ کرکٹرز کو لانگ جمپ، ہائی جمپ اور کیا کیا ہوتا ہے؟ ٹریکنگ اور کم وقت میں فاصلہ طے کرنے کے علاوہ اور دیگر کئی سخت مشقیں کرائی جائیں گی. ٹریننگ کیمپ جو ہے وہ 8 اپریل تک جاری رہے گا. ایز وی آر ٹاکنگ اس وقت وہ ٹریننگ کیمپ شروع ہو چکا ہوگا اور پتہ نہیں کون کون کیا کیا کر رہا ہوگا. اچھا روزہ رکھ کے بھی ٹریننگ ہوگی؟ ایبسلیوٹلی. بائی دا وے پاکستانی کھلاڑی جو ہیں اب اوور آل جو افغانستان کے کھلاڑی ہیں وہ یوز ٹو ہیں اور وہ روزہ رکھ کے اس طرح جو ہے وہ کرتے ہیں. بٹ اب یہ کیمپ ہے، اب جب اس کی یہ کمپلیٹ ہو جائے گا پھر اس پہ ایک رپورٹ مرتب کی جائے گی، پھر سلیکشن کمیٹی کو دی جائے گی، جس کے بعد نیوزی لینڈ کے خلاف جو اسکواڈ ہے نا وہ تشکیل دیا جائے گا. تو اس وقت جو بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی فلاں واپس آ گیا، ایسے ہو گیا ویسا آ گیا، ابھی اس وقت کوئی بھی ایسی سچویشن نہیں. جب تک یہ کیمپ چل رہا ہے اور اس کیمپ کی جو پرفارمنس رہے گی پھر اس پرفارمنس کی بنیاد پہ جو ہے نا پھر ٹیم جو ہے نیوزی لینڈ کے لیے مرتب دی جائے گی. لیکن اوور آل ایک بہت اچھی اور زبردست بات یہ ہے کہ آرمی اسکول آف فزیکل ٹریننگ کاکول میں اس وقت کرکٹرز نے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں اور اس وقت جو ہے وہ ٹریننگ کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. ایک تصویر بھی یہ سامنے آئی ہے جس میں یہ پلیئرز جو ہے ہمارے وہ اس وقت موجود ہیں. یہ گزشتہ روز کی تصویر ہے، اس وقت تو دے آر چلنگ اور اس میں عارف رؤوف ہیں اور دیگر کھلاڑی بھی ہیں. لیکن آج کی تصویر جب ہوگی شاید ٹریننگ کے بعد کی، وہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے. چلیں اس حوالے سے آپ کو مزید بھی آگاہ کریں گے. اس وقت ایک اہم ڈیولپمنٹ اس سے آگاہ کریں. سپریم کورٹ بار نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے ختم رپورٹ واقعات پر تحفظات کا اظہار کیا. بار کا اعلامیہ ہے یہ، اور بار کے اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ ایسا عمل جو عدالتی امور اور ججز کی ذاتی زندگیوں میں مداخلت کے مترادف ہو قابل مذمت ہے. اس طرح کے مسائل کو مناسب طریقے سے حل کیا جانا چاہیے. معزز ججز کے ذہنوں میں جو بھی خدشات ہیں ان کو مناسب طریقے سے دور کیا جانا چاہیے. بطور ادارہ عدلیہ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے لیے غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کرتے ہیں. تو سپریم کورٹ بار نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے ختم رپورٹ واقعات پر تحفظات کا اظہار کیا. راجہ محسن اعجاز آگاہ کیجیے. دیکھیے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی طرف سے اعلامیہ جاری کیا گیا ہے جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 معزز ججوں کے ختم رپورٹ ہونے جو والے واقعات ہیں ان پر تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے. اس اعلامیے میں یہ کہا گیا ہے کہ کوئی بھی ایسا عمل جو عدالتی کام کاج اور اعلیٰ عدالتوں کے معزز ججوں کی ذاتی زندگیوں میں مداخلت کے مترادف ہو وہ قابل مذمت ہے. صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا یہ کہنا ہے کہ اس طرح کے مسائل کو مناسب طریقے سے حل کیا جانا چاہیے. معزز ججوں کے ذہنوں میں جو بھی خدشات ہیں ان کو مناسب طریقے سے دور کیا جانا چاہیے. بطور ادارہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن عدلیہ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز ججوں کے لیے اپنی غیر متنازل حمایت کا اعادہ کرتا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا راجہ محسن اعجاز. یہاں پر ہم بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں. السلام علیکم، ویلکم بیک ونس اگین. 4 سے 6 بجے تک روزانہ رمضان المبارک کے مہینے میں آپ کا ہمارا ساتھ رہتا ہے اور بہت سارے سیگمنٹس ہوتے ہیں، ساتھ ساتھ جو ڈیولپنگ سٹوریز ہوتی ہیں ان سے بھی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہتے ہیں. تو اس وقت کی سب سے اہم اور ڈیولپنگ سٹوری یہی ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں فل کورٹ اجلاس جاری ہے اور اس اجلاس میں ہائی کورٹ ججز کے خط کا جائزہ لیا جا رہا ہے. سپریم کورٹ کے تمام ججز اس فل کورٹ میں شامل ہیں. خط کی جانچ پڑتال کی جا رہی ہے اور اس کے مستقبل کے عمل بھی اس کے بعد طے کیا جائے گا. اور ایک اور اہم خبر جس سے آپ کو آگاہ کریں کہ الیکشن کمیشن نے جو سینٹ الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس میں اسلام آباد سے 4 امیدواروں کی حتمی فہرست جاری کر دی ہے. مزید اس کی ڈیٹیل جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے زاہد مشوانی سے. بتائیے زاہد. سینٹ کی 48 نشستوں پر 2 اپریل کو انتخابات ہوں گے اور اسلام آباد کے 4 امیدواروں کے نام آویزاں کر دیے گئے ہیں. الیکشن کمیشن کی طرف سے یہ فہرست بھی جاری کر دی گئی. الیکشن کمیشن کی طرف سے جاری فہرست کے مطابق جنرل نشست کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے رانا محمود الحسن اور سنی اتحاد کونسل کی امیدوار فرزند حسین شاہ کے درمیان مقابلہ ہوگا. ٹیکنوکریٹ کی نشست کے لیے مسلم لیگ نون کے محمد اسحاق ڈار اور سنی اتحاد کونسل کے راجہ انصر محمود مد مقابل ہوں گے. انتخابات کے لیے پولنگ صبح 9 بجے سے 4 بجے تک 2 اپریل کو ہوگی اور قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں جو پولنگ کا عمل ہے اس حوالے سے انتظامات کیے جا رہے ہیں. زاہد بہت شکریہ آپ کا.
اب ذرا ہم دیگر ایشوز کی جانب رخ کرتے ہیں, بٹ آف سیوک ایشوز, اور ہم پچھلے ایک ہفتے سے اس پہ کم و بیش بات کر رہے ہوں گے, لیکن ہم بات کریں یا حکومت اس پہ کوئی ایکشن لے یا کوئی انتظامیہ ایکشن لے, کوئی بھی بہتری جو ہے اس کی صورتحال نظر آ نہیں رہی ہے, کیونکہ ملک بھر میں جو پتنگ کی ڈور پھرنے سے اموات اور زخمی ہونے کے واقعات میں کمی نہیں ہو رہی ہے, اس میں بتدریج اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے. اور پنجاب میں پتنگ بازی کے خلاف کریک ڈاؤن بھی کیا گیا, اس کے باوجود پتنگ بازی روکنے میں ناکام دکھائی دے رہی ہے پولیس. اور پولیس نے وہاں کی یہ تک کیا کہ باقاعدہ اعلانات کیے کہ جو اس طرح سے پکڑا گیا اس کے خلاف کیا کیا سزا ہو سکتی ہے, ایون کہ ان کے پیرنٹس کو بھی متنبہ کیا کہ آپ روکیں. لیکن اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز پتوکی میں ایک بچہ پتنگ اڑاتے گھر کی چھت سے گر کر اپنی جان سے چلا گیا. گزشتہ جمعے کی ہم بات کریں, فیصل آباد والا جو واقعہ ہے, 22 سالہ موٹر سائیکل سوار تھا, اس کی گردن پر ڈور پھرنے سے یہ اس کی جان چلی گئی. کراچی میں بھی یہ واقعہ رپورٹ ہوا, کراچی میں جہاں دیگر اسٹریٹ کرائمز اور دیگر واقعات میں لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں, تو پتنگ بازی سے بھی ڈور پھرنے سے ایک واقعہ پیش آیا, نوجوان اپنی جان سے چلا گیا, جبکہ ساتھ میں اور لوگ بھی اس سے زخمی ہوئے. تو ان واقعات میں جو اضافہ ہو رہا ہے, اب اس کے لیے کوئی حل نکالنے کی ضرورت ہے. قانون سازی تو ہے, لیکن اس قانون سازی پر بھی ریوزٹ کرنا ہوگا. جب قانون سازی پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے, پولیس کے اعلانات پہ کوئی کان نہیں دھر رہا ہے, تو اب اس میں بندہ کیا کرے؟ اب اس پہ یہی ہو سکتا ہے کہ ہم اپنی مدد آپ کے تحت اپنی جان بچانے کے لیے ہی وہ اقدامات کریں. تو پنجاب میں ایک بڑا مشہور یہ ایک طریقہ ہے اس طرح کے قاتل ڈوروں سے بچنے کا, اور وہ یہ ہے, موٹر سائیکل سوار خود کو محفوظ رکھنے کے لیے آگے جو ہے نا لوہے کا ایک راڈ نصب کرتے ہیں, جو کہ وہ پیچھے تک بھی جاتا ہے. کئی جو ہے وہ 2 راڈز بھی نصب کرتے ہیں. اب ایسے ہوتا اس لیے ہے تاکہ جو موٹر سائیکل چلانے والے صاحب ہیں ان کے بالکل سامنے جب کوئی ڈور آئے تو یہ جو سامنے آپ دیکھ رہے ہیں, یہ جو سٹرنگ لگی ہوئی ہے, وہ اس سے اٹکے اور ان کے گلے تک نہ جائے. لیکن اب اس میں ایک سوال یہ بھی ہے, جیسے کہ ہیلمٹ انہوں نے پہنا ہوا ہے, بہت سارے لوگ تو ہیلمٹ نہیں پہنتے تو بھی اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. کچھ ہیلمٹ نیچے سے کھلے ہوتے ہیں, کچھ ہیلمٹس جو ہوتے ہیں وہ نیچے سے کھلے نہیں ہوتے ہیں بلکہ وہ آگے سے پورے کورڈ ہوتے ہیں. تو ہیلمٹ پہنے اور ساتھ ساتھ اگر یہ اس کا بھی آپ استعمال کریں تو آپ اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں قاتل ڈور سے. یہ طریقہ نہ صرف پاکستان لاہور بلکہ ہم نے انڈیا میں بھی دیکھا ہے. انڈیا میں بھی کائٹ فلائنگ سے بہت زیادہ لوگوں کی ہلاکتیں ہوئی ہیں, تو اس کے بعد وہاں پر بھی یہ طریقہ اپنایا جاتا ہے. اس طرح کی 2 راڈ یا 1 راڈ بائک پر لگا دی جاتی ہے. انڈیا کا بولا تو اب یہ انڈیا کا منظر آپ دیکھ رہے ہیں, وہ ایک طرح کا بیریئر کا کام کرتا ہے. لیکن جیسے کہ فیصل نے مینشن کیا, یہ تو لازمی ہے, اس پہ تو چالان بھی ہوتے ہیں, یعنی کہ آپ ہیلمٹ کے بغیر گاڑی کیسے چلا سکتے ہیں. اور اگر آپ کے ساتھ بائک پہ کوئی اور بھی بیٹھا ہے, اس نے بھی ہیلمٹ پہننا ہے, یہ لازمی ہے. اس پر فائن کریں, اس پر چالان کریں. جب آپ بھاری جرمانے کریں گے, دیکھیں کہ کیسے نہیں لوگ ہیلمٹ پہنتے ہیں, اور اپنی جانوں کو آپ جتنے بیریئر ایک کے بعد ایک بیریئر لگاتے جائیں گے, آپ کی جان محفوظ رہے گی. کیونکہ یہ پتنگ باز یہ باز نہیں آئیں گے, اور یہ پتنگیں اڑانے والے, ان کو بیچنے والے, یہ بھی نہیں رکیں گے. آپ نے اپنی جان بچانی ہے تو پھر یہ سٹیپ آپ نے لینے ہوں گے. ایبسلیوٹلی. اور دیکھیں اب اس سب میں جو بہت بڑا کردار وہ ہے پولیس کا, اور پولیس سے ہی جڑی ہے اگلی خبر. اور اب ایس ایچ او اگر بننا ہے تو اس کے لیے امتحان پاس کرنا ہوگا, کیونکہ کراچی میں ایک نیا سسٹم متعارف کرایا گیا ہے. نیا سسٹم تو نہیں ہے, پرانا ہے, لیکن بیچ میں کہیں یہ ریڈنڈنٹ ہو گیا تھا. اب ایک بار پھر اس کو لاگو کیا جا رہا ہے. اس کے مطابق ایس ایچ اوز کی تعیناتی کے لیے ٹیسٹ سسٹم جو ہے نا اس کو فعال کر دیا گیا. ایس ایچ او بننا ہے اگر آپ نے اب, تو آپ کو ٹیسٹ جو ہے وہ دینا ہوگا. تو ظاہر ہے اب اس میں جو ٹیسٹ ہے یہ کس نوعیت کا ہوگا, اور سیکیورٹی کا جی پورا ایک نظام جو ہے ایس ایچ او کے انڈر پورا ایک علاقہ ہوتا ہے. تو اس علاقے کی ہر چیز میلے وقوع, کہاں پہ کون ہے, ایس ایچ او کو نہ معلوم ہو تو پھر کس کو نہیں معلوم ہوگا. تو یہ بڑا ایک اہم پوسٹ ہوتی ہے, اس کی اپنی ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں. تو یہ ایک اہم مرحلہ ہے جس سے گزرنا ہوگا. اور اگر آئی تھنک اس پراپر طریقے سے لیا جائے تمام تر جو ٹیسٹ کے مراحل ہوتے ہیں, تو بہت کچھ سیکھا بھی جا سکتا ہے, سیکھ بھی سکتے ہیں. تو کراچی پولیس چیف نے جو ہے نا ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے باضابطہ کمیٹی قائم کر دی ہے, اور اچھی شہرت کے حامل افسران کو ایس ایچ اوز کے پول میں شامل کیا جائے گا. انسپیکٹر, سب انسپیکٹر جو ہے وہ USC کوالیفائڈ افسران اپنی درخواست اس میں جمع کرا سکتے ہیں. تو فائنلی ایس ایچ اوز کے لیے تو ایک چیز سامنے آ گئی ہے,
لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ آپ ٹیسٹ سسٹم متعارف کرائیں یا ٹیسٹ سسٹم متعارف نہ کرائیں، جو کارکردگی ہے اس پہ تو سوالات اٹھتے ہی ہیں، اور خاص طور پہ کچھ دنوں میں شہر قائد میں ایک نئی، ویسے تو نئی چیزیں ہوتی ہیں نا، یہاں پہ ایک اور نئی کس چیز کی لہر آئی؟ لہر جی وہ یہ واقعات پرانے نہیں ہیں، لیکن اس میں اضافہ جو ہم دیکھتے ہیں نا وہ بڑی تشویشناک بات ہے کہ ڈنیپنگ ہو رہی ہے متواتر، اور ابھی پچھلے دنوں بھی کچھ واقعات ہم نے رپورٹ کیے تھے، تو اغوا برائے تاوان کا ایک واقعہ پیش آیا، اور یہ واقعہ بڑا پراسرار قسم کا واقعہ ہے، کیونکہ پیر کے روز سمن آباد کا علاقہ ہے، 2 کمسن بچے یہاں سے اغوا ہوتے ہیں، بچے صبح سویرے اسکول وین سے جا رہے تھے، وہاں سے انہیں اغوا کیا گیا۔ یہ یہاں پہ بہت سارے سوال اٹھتے ہیں کہ بھائی اسکول وین سے کیسے اغوا کیا گیا؟ اغوا کاروں نے چند گھنٹے بعد ان بچوں کو چھوڑ بھی دیا، اور بچوں کے مطابق اغوا کار پہلے انہیں حیدرآباد لے گئے تھے، پھر نارتھ کراچی میں چھوڑ دیا، جبکہ ان بچوں کے والد یہ بتا رہے ہیں جی 1.5 کروڑ روپے تاوان مانگا تھا۔ ایبسلیوٹلی۔ اچھا، اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا تھا کہ 2 بچے تھے، اچھا وہ تو کیس یہ تھا کہ وہ خود ہی چلے گئے تھے، وہ انابیہ والا، وہ خود ہی واپس بھی آ گئے تھے، اور پھر وہ کیس جو ہے وہ یہ ہوا تھا کہ جی وہ ڈومیسٹک ایشوز تھے، اور یہ، لیکن اب یہ جو چیز ہے، یہ والا جو خاص طور پہ انسیڈنٹ ہے، کیسے ان بچوں کو اسکول وین سے نکالا، پھر وہ اغواکار حیدرآباد بھی لے گئے، اور حیدرآباد سے واپس بھی آ گئے ہیں۔ ایک پازیٹیو چلیں اس میں بات، یہ بڑا اچھا سین ہے کہ جی ایٹ لیسٹ بچے واپس آ گئے، لیکن کڈنیپرز تو تاوان مانگ رہے تھے، کڈنیپرز ہی چھوڑ کے چلے گئے، اسکول وین والا کیا بتا رہا ہے کیسے ہی اغوا ہوئے، والد یہ کہہ رہے ہیں جی کروڑوں میں تاوان مانگا، تو بہت سارے لوپ ہولز ہیں اس سٹوری میں جس کو ابھی انفولڈ ہونا ضروری ہے تاکہ ہمارے سامنے پوری پکچر آ سکے کہ واقعہ ہوا کیا ہے، لیکن پولیس کا بھی بتانا یہ فرض ہے، پولیس کی اپنی رپورٹ آنی چاہیے کہ جی ہوا کیا ہے۔ اچھا، تو اب ذرا نذیر شاہ سے ہم جان لیتے ہیں کہ یہ تمام تر واقعہ کس طرح ہوا اور شہر میں صورتحال کیا ہے، ہو کیوں رہی ہے اتنے واقعات، نذیر بتائیے۔ بالکل، دیکھیں گزشتہ روز ڈسٹرکٹ سینٹرل کے علاقے سے 2 بچوں کو اسکول کی وین سے اتار کر فلمی انداز میں اغوا کر لیا گیا تھا، جس کے چند گھنٹوں کے بعد وہ بچے پہلے ناگن چورنگی کے بعد، اس کے بعد رکشے میں بیٹھ کر وہ اپنے گھر تک پہنچے، اور اس کے بعد SSB سینٹرل آفس ان کو منتقل کیا گیا۔ ان بچوں سے جب ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ 4 مسلح ملزمان تھے جو ان کو گاڑی میں بٹھا کر پہلے مبینہ طور پر حیدرآباد کی جانب لے گئے، اور اس کے بعد وہ ایک بوسیدہ سے مکان کی جانب ان کو لے جایا گیا، ایک گھر کے اندر ان کو لے گئے، اور جس طرح کا انہوں نے حدود اربع بتایا تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وہ کوئی افغانیوں کا علاقہ تھا جہاں پر اس گھر کے اندر ان بچوں کو لے جایا گیا تھا، اور بلوچی ٹائپ کا لہجہ تھا جو بچوں کے مطابق، اور اس کے بعد ان کا یہ کہنا تھا کہ اسی گاڑی میں ان کو ناگن چورنگی کے قریب چھوڑا گیا، جہاں انہوں نے ایک رکشے والے کو روک کر اپنے گھر کا ایڈریس بتایا اور وہاں تک پہنچے۔ اس سے قبل بھی سینٹرل کے علاقے میں ہی ایک بچہ اور بچی جو گھر سے لاپتہ ہو گئے تھے، اور پراسرار طور پر وہ اچانک سے واپس ایک مال پہ ان کو چھوڑا گیا۔ تو یہ دوسرا واقعہ ہے جس پہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کی جانب سے یہی سوال اٹھائے جا رہے ہیں کہ آخر یہ واقعات جو ہو رہے ہیں تو وہ کون لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس یہ بچے جاتے ہیں اور پھر واپس بھی آ جاتے ہیں، کیونکہ جو پچھلا معاملہ تھا وہ بھی ابھی تک معمہ بنا ہوا ہے، اور یہ دوسرا معاملہ ہو گیا ہے۔ SSP AVCC جو انسداد اغوا برائے تاوان سیل ہیں، ظفر چھانگا، ان سے بھی ہماری بات ہوئی تو آج دوپہر تک بھی وہ روٹ بنانے میں ہی مصروف تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ بچوں کے ذریعے کافی حد تک انہوں نے کچھ لوکیشنز حاصل کر لی ہیں، اور نیو سبزی منڈی تک ان جو اغواکار تھے ان کی آخری لوکیشن آئی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اغواکار بچوں کو چہرہ نیچے کر کے سبزی منڈی یا ٹول پلازا کے اطراف ہی گھماتے رہے، اور بچوں نے ٹول پلازا بھی دیکھا تھا اور سنا بھی تھا کہ وہ ٹول پلازا کراس کر رہے ہیں۔ تو بہت سارے شبہات ہیں اس پورے معاملے میں کہ جو بچے جا رہے ہیں واپس آ رہے ہیں، گزشتہ روز بھی جو بچے گئے اور واپس آئے تو وہ کس طریقے سے واپس آئیں، کون ان کو لے کر گیا تھا، کیوں لے کر گیا تھا، مسلح طریقے سے جس طریقے سے بچوں کو اغوا کیا گیا۔ تو یہ تشویشناک ایک بات ہے کہ اسکول وین سے کس طریقے سے بچوں کو لے جایا گیا۔ پولیس کا یہی کہنا ہے کہ وہ ابھی تک ان ملزمان تک نہیں پہنچے، لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ جلد ان ملزمان کو گرفتار کر لیں گے بچوں کی مدد سے۔ صحیح ہے نذیر شاہ، اس حوالے سے تو آپ ہمیں اپڈیٹ کر ہی رہے تھے۔ اب اس میں شہریوں کی بھی بہت اہم ذمہ داری ہوتی ہے، وہ چوکنے رہیں اور اس طرح کی کوئی بھی ایکٹیویٹی دیکھیں تو اس کو رپورٹ ضرور کریں، اس کا پیچھا ضرور کریں، بیکاز
बच्चे किसी के भी हों, बच्चे जो है बड़े सांझे होते हैं और इस तरह के मामला जो हैं हमें खुद भी अब देखने चाहिए। और इस तरह से मदद करने के फ़ायदे कितने होते हैं उसकी एक मिसाल हम आपको बता देते हैं। मॉस्को में आपको याद है पिछले दिनों बड़ा ही एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, बड़ी ज़्यादा जानें गई थी। हमले में 100 लोगों की जान बचाने वाला एक मुसलमान लड़का इस वक्त हकीकी हीरो करार दिया जा रहा है और उसको बाकायदा अवार्ड से भी नवाजा जाएगा। तो इस लड़के की जो वीडियो है वो वायरल हुई थी जिसमें वो लोगों को इमरजेंसी एग्जिट के जरिए बाहर निकालने का रास्ता दिखाया था। अब आप देखें वो खुद भी ऐसी सिचुएशन में जैसे वो 100 लोग थे, ठीक है, लेकिन उसने क्या किया, उसने उन लोगों की मदद की। उसे पता था किस रास्ते से बाहर जा सकते हैं, उसने उन लोगों को वो रास्ता दिखाया और 100 लोगों की जान बचाई है और इस बात पर उसे अवार्ड भी मिला है। जिसने एक शख्स को भी जिंदगी बचाई, उसने पूरी इंसानियत को बचाया। और ये तो सोचें कि इसके पास ये खुद ऑप्शन होगा क्योंकि इसको एग्जिट का पता था, तो ही कुड हैव रन अवे हिमसेल्फ, लेकिन उसने उन बाकी लोगों को गाइड किया और इस पे अब इसे जो है वो अवार्ड भी दिया गया है। तो कुर्बान टू यू, जबरदस्त, 15 years old, क्या बात है, कितनी जबरदस्त होती है अवेयरनेस, कितना जरूरी होता है, क्या बात है। अच्छा जी, अब हम आगे बढ़ते हैं और जब भी रमज़ानुल मुबारक आता है कुछ ऐसी शख्सियात की याद आ जाती है जो कभी न सिर्फ ये कि हमारे इस मीडिया का हिस्सा थे बल्कि उनसे हमारे कुछ इस तरह के ज़ाती ताल्लुकात बन जाते हैं। हालांकि वो अपने जो सिंफ में बहुत बड़ी शख्सियत होते हैं लेकिन वो इतने ज़्यादा घुल मिल जाते हैं, इतने ज़्यादा मेलजोल वाले अशखास होते हैं, इतने डाउन टू अर्थ होते हैं। मैं जिन शख्सियत का जिक्र करने जा रही हूँ अमजद साबरी साहब का, उनसे मेरी मुलाकात, हमने तो उन्हें देखा सुना, उनको बड़ा अप्रिशिएट करते थे हम और फ़ैन रहे हम तो उनके। मैं उनसे एक मुलाकात में इफ्तार था उसमें मिली, वो मुझे खुद पहचान कर आए, सलाम किया, तो मेरे लिए बहुत बड़ी एजाज़ की बात। और उस वक्त मैं उसी चैनल में था जिस वक्त वो आ रहे थे वहाँ पे। अच्छा। तो हमारे लिए ये बहुत ही हम इसको डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे थे जिस वक्त ये खबर आई, बल्कि गुज़िश्ता रात ही वो कलाम, जो तारीख़ी कलाम उनके शहादत के बाद जो है मैं कब्र अंधेरी में घबराऊंगा जब तन्हा, तो अमजद साबरी शहीद को जो है वो 22 जून 2016 और 16 रमज़ान था, एब्सोल्युटली, मुसल्ला मोटरसाइकिल सवारों ने जो है वो लियाकताबाद टाउन में उनकी गाड़ी पे फायरिंग कर दी थी जिसके बाद उनको शहीद कर दी। और अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद करे। और ये शख्सियत हो गई, जुनैद जमशेद की बात कर लें, ये वो शख्सियत है जिनको लगता है कि अभी इन्हें हमारे दरमियान और होना चाहिए था। और जहाँ तक अमजद साबरी भाई की बात है तो उनकी आवाज़ उनके बेटे जो हैं मुजद्दिद, उनकी सूरत में तो हमारे गिर्द है ही। और अमजद साबरी के लिए ढेरों दुआएं हैं, अल्लाह ताला जो है वो उनको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। अमजद साबरी भाई ने अपने वालिद की लेगेसी कैरी की, दुआ गो हैं हम मुजद्दिद के लिए कि अब वो अपने वालिद की लेगेसी कैरी करें। और कबाल घराने जी, तो नस्ल दर नस्ल ये फ़न आगे बढ़ता है। तो बस इसी के साथ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। और आगे बढ़ने से पहले अहम खबर आपको बता देते हैं, शांगला धमाके की फुटेज सामने आ गई है। चीनी इंजीनियर्स की गाड़ी गुजर रही थी और सामने से आने वाली गाड़ी टकराई, दोनों गाड़ियों के टकराने से जोरदार धमाका हुआ। तो ये मंजर आप देख रहे हैं, ये सीसीटीवी फुटेज है, ये मंजर है शांगला धमाके का, जिसमें आप देख सकते हैं चीनी इंजीनियर्स की गाड़ी गुजर रही होती है, गाड़ी के सामने से आने वाली गाड़ी टकराती है और फिर दोनों गाड़ियों के टकराने के बाद एक जोरदार धमाका होता है। ये देख रहे हैं कि ये जो सामने आगे जो गाड़ी जा रही है इसमें वो इंजीनियर्स थे और जाते जाते सामने से गाड़ी आई जिसके बाद ये ब्लास्ट, यानी वो रॉन्ग वे आ रही थी अगर कहा जाए? नहीं सदफ, ये क्योंकि इन इलाकों में ना सिंगल रोड होता है, तो आने के लिए भी यही सड़क, जाने के लिए भी यही सड़क, और इसी चीज का फायदा उठाया है। अदनान तारिक हमारे नुमाइंदा हमारे साथ मौजूद है। अदनान, बताइए क्या डिटेल्स आप मजीद कलेक्ट कर पाए इस हवाले से? जी बिल्कुल, कल के इंतहाई अफसोसनाक वाक़े शांगले में होने वाले इस धमाके की पहली सीसीटीवी फुटेज जो है वो कानून नाफिज करने वाले इदारों ने जो है वो हासिल की है। जो ये कानवाई था, जराये के मुताबिक बताया जा रहा है कि इसी कानवाई में जो पिछली वाली बस है उसके ये कैमरे लगे हुए थे जिसकी DVR से जो है ये फुटेज कानून नाफिज करने वाले इदारों ने हासिल किया और उसमें देखा जा सकता है कि चीनी इंजीनियर्स की जो गाड़ी जो है वो जा रही है और ये मेन लाहौर नारानई का इलाका है जहाँ से ये गाड़ी गुजर के जा रही थी और इसमें आगे कोहिस्तान की तरफ जाना था। तो जो लेफ्ट साइड वाला एरिया वहाँ पे देखिए कि गाड़ी पहले से यहाँ पे मौजूद होती है। इसी दौरान जो है एक जोरदार धमाका होता है। धमाका इतना खौफनाक, इतना शदीद नोयत का धमाका था कि गाड़ी जो है वो उड़कर दूसरी तरफ जो है जाकर खाई की तरफ गिरती है। रात
عدنان بہت شکریہ آپ کا. اور یہ منظر ہم اس وقت آپ کو دکھا رہے ہیں جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ گاڑی جا رہی ہے چینی انجینئرز کی اور وہاں ایک گاڑی کھڑی ہے, اس کے بعد یہ دھماکہ ہوتا ہے. چلے جی اب شو کو آگے بڑھاتے ہیں. ویسے تو روزانہ کوئی نہ کوئی دن منایا جاتا ہے اوور آل دی ورلڈ. پاکستان میں آج جو ہے وہ تھیٹر کا دن منایا جا رہا ہے. اس کا مقصد یہ کہ تھیٹر میں ہونے والے ڈرامے اور موسیقی کے ذریعے دنیا بھر میں نظریات, خیالات اور موضوعات کا تبادلہ کرنا ہے. تو ساتھ ساتھ جی فنکاروں کی حوصلہ افزائی کرنا, اور اب کیونکہ ہم ایک جدید ایرا میں جی رہے ہیں, ڈیجیٹل ایج میں جی رہے ہیں, مختلف پلیٹ فارمز ہیں, سوشل میڈیا کے ویب سائٹس ہیں, اب تو نئی سوچ کو بھی اس میں شامل کرنا ہے. تو تھیٹر پوری دنیا میں فن اداکاری کا سب سے مشکل فن تصور کیا جاتا ہے اور تھیٹر کی تاریخ بہت قدیم ہے. تو برِ صغیر میں اگر ہم اس کی ابتدا دیکھیں تو یہ سنسکرت تھیٹر سے ہوئی, اور اس وقت بادشاہوں کی زیر سرپرستی جو مذہبی داستانیں واقعات ہوا کرتے تھے اس پر جی یہ انہیں انیکٹ کر کے دکھایا جاتا تھا. پھر 20ویں صدی کے بس میں تھیٹر میں امتیاز علی, تاج, کرشن چندر, سعادت حسن منٹو اور دیگر نعت, رفیع پیر تھیٹر, یہ ڈرامے بڑے مشہور ہیں. تو موجودہ دور میں کمرشل تھیٹر میں جی کافی زیادہ ایک ایسا عنصر بھی آ گیا جسے ولگیرٹی کہا جاتا ہے. تو اس پر پنجاب حکومت نے اقدام بھی اٹھایا, اس پر ایکٹ بھی آیا ہے, اس ایکٹ میں ترمیم بھی ہو گئی ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ایکٹ بنا ہے جسے پنجاب تھیٹریکل پرفارمنس آرڈیننس 2023 کہتے ہیں, اس سے کیا تبدیلی آ سکتی ہے؟ ایبسلیوٹلی. اب اسی پہ ہم بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں لیجنڈ, معروف اکار, ڈائریکٹر, پروڈیوسر, اسکرین رائٹر عثمان پیرزادہ صاحب. عثمان صاحب السلام علیکم. سب سے پہلے تو تھینک یو سو مچ فار ٹاکنگ ٹو شام رمضان. عثمان صاحب دن منایا جا رہا ہے آج ورلڈ تھیٹر ڈے. میرا پہلا سوال آپ سے ہی ہے کہ دنیا تھیٹر میں کہاں تک جا چکی ہے, پاکستان تھیٹر میں کہاں رک گیا؟ پاکستان تو کہیں بھی نہیں ہے بھائی. اگر آپ تھیٹر کی بات کرتے ہو تو تھیٹر تو جو دنیا بھر میں ہوا ہے اس وقت یا جو ہوتا رہا ہے وہ ایک بہت ہی ایسا پیمانہ کہ آپ دیکھ کے پریشان ہو جائیں کہ یار یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں, کیا میں یہ تھیٹر دیکھ رہا ہوں. ہم نے تو ایسے مشاہدہ ہمارا رہا کہ ہم نے دنیا کے کافی بہترین تھیٹرز کو دیکھا اور اپنے فیسٹیولز میں بہترین تھیٹرز کو انوائٹ بھی کیا لاہور میں, تاکہ ہمارے لوگ دیکھیں ان کو اور احساس کریں اور سمجھیں کہ تھیٹر کے اندر کیا کچھ ہے پاسبلٹی. ہم تو بیسکلی بڑے ہوئے تھے تھیٹر کی تاریخ جو ڈیفینیشن پیر صاحب کی تھی کہ ڈرامہ, شعر اور موسیقیت کے لبریز آواز میں ناچتے ہوئے گاتے ہوئے افراد کی خیال افروز حرکات کے سیل رواں کا نام, جس کے مشاہدے سے وجدان انسانی میں سرخوشی کے ابدی چراغ جل اٹھے. کین یو امیجن؟ تو جہاں ہم پڑھنا شروع کرتے ہیں گریک تھیٹر کو, اور ابھی آپ نے کالیداس کا ذکر کیا, ہمارا خطہ بڑا زرخیز تھا. یہاں پہ داستانیں, قصہ گوئی, تھیٹر بھی ایک طریقے کی قصہ گوئی ہے جس میں ایکٹر پرفارم کرتا ہے. اور ایکٹر, میں سمجھتا ہوں کہ تھیٹر جو ہے وہ ایکٹر کی اصل جگہ ہے. سنیما, ٹیلی ویژن تو ڈائریکٹر کا محرون منت ہے. تھیٹر جو ہے جب پردہ ہٹتا ہے تو تھیٹر ہے, تھیٹر میں ایکٹر کھڑا ہے اسٹیج پہ اور سامنے اس کی آڈینس, اور آڈینس جتنی بھی ہے جیسی بھی ہے آپ کو کچھ انرجی دیتی ہے اور آپ اس انرجی کو اپنے اندر سمو کے اس انرجی کو واپس ان کو دیتے ہیں. آپ کے پاس پاور ہوتی ہے کہ آپ ان کو رلائیں یا آپ ان کو ہنسائیں. دیٹ از دی پاور آف دی ایکٹر آن تھیٹر. تو ہمارے یہاں ہم وہ چیز نہیں دیکھ رہے جو ہم دیگر ممالک میں دیکھ رہے ہیں. وقت کے ساتھ ساتھ ہر چیز میں, چاہے وہ تھیٹر ہی کیوں نہ ہو, اس میں جدت آتی جاتی گئی. لیکن یہاں پر ہم وہ نہیں دیکھتے جو ہمارا ایک ماضی تھا, جس طرح سے تھیٹر ہوتے تھے, جس طرح کنٹینٹ ہوتا تھا. اس کی کیا وجوہات سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیے ہمارا کبھی بھی ماضی بہت چمکدار نہیں تھا. آپ کو نظر آتے ہیں تھیٹر کے چھوٹے چھوٹے حوالے نظر آتے ہیں جو ہوا اور پھر بند ہو گیا اور پھر حکومت تبدیل ہو گئی اور پھر قدغن لگ گیا کہ آپ یہ کہہ سکتے ہو اور یہ نہیں کہہ سکتے. اب آپ فلانے کو دکھا ہی نہیں سکتے اسٹیج کے اوپر اور فلانے کو دکھا سکتے ہو. جب یہ چیزیں لگنے شروع ہو جائیں تو پھر آپ کے کانسیپٹ اور آئیڈیاز, آپ کی بات جو ہے وہ محدود ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور جب آپ محدود اپنے آپ کو کرتے ہیں تو آپ کو کمپرومائز کرنا پڑتے ہیں. تھیٹر تو ایک دیکھیے نا, جس طرح کا تھیٹر جس میں ہم نے سیکھا, ہم پڑھے ہوئے تھیٹر میں, جس طرح سرور چوائی صاحب نے لکھا, یا پرانے کلاسک جو ہم کرتے رہے, یا دنیا کے بڑے بڑے تھیٹر ڈائریکٹرز کے تھیٹرز, ان کے پلیز ہم نے یہاں پر
लाहौर में किए, कराची में किए, तो वो वाला माहौल क्रिएट नहीं हो सका, उसका तसलसल नहीं रहा, तसलसल टूटता रहा। उसके बाद हम पकड़बाजी पे आ गए। पकड़बाजी पंजाब में पंजाबी जुबान में थी और पकड़बाजी कराची में उर्दू जुबान में थी, और कॉन्सेप्ट नहीं थे, मतलब कलेक्टिव कोई कहानी, कोई चीज, कोई सब्सटेंस। थिएटर इज अ ग्रेट रिफॉर्मर ऑफ सोसाइटी। ये मतलब नहीं है कि आप लेक्चरबाजी शुरू करते हैं, लेकिन उसके ऐसे हवाले हैं थिएटर बिल्कुल जहाँ पे थिएटर नई सिमतें दरियाफ्त करता है लोगों के लिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया सर पीरज़ादा, और हमारी दुआ है कि रफ़ी पीर थिएटर से आप जो तसलसल है इसको जारी रखें, बरकरार रखें, क्योंकि थिएटर जो है वो सिर्फ एक मिज़ाह का प्लेटफॉर्म नहीं है, बल्कि थिएटर जैसे आपने खुद कहा कि सोसाइटी की इस्लाह का एक बड़ा ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म, किस्सा गोई का ज़रिया भी है। इसके बाद सिर्फ ब्रेक बनता है, क्योंकि ये मुझे अच्छी नहीं लगी, बहुत ज़ोर से लगी, देखने वालों को भी बहुत ज़ोर से लगी, क्योंकि एक ब्रेक लेने, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, मज़ीद स्टोरीज आपके साथ शेयर करेंगे। वेलकम बैक वंस अगेन। पाकिस्तान की मईशत के हवाले से बात करेंगे, खासतौर पर जो टैक्सेशन का जो प्रोसेस है उस हवाले से जो हम बात कर रहे होते हैं कि कितनी कलेक्शन हुई, कितना इसमें हुकूमत को फ़ायदा हुआ, लेकिन अब मसला ये आ गया है कि नया जो मुद्दा है वो ये है कि हुकूमत ही इसे नाअहली कहें या टैक्सेशन का जो निज़ाम है वो पेचीदा मुश्किल है। मुल्क में 58 खरब रुपए टैक्स की अदम वसूली का इंकशाफ हुआ है, और चंद रोज़ पहले वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत होने वाले खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के इजलास के दौरान ब्रीफिंग में हुक्काम ने बताया जी कि माली साल 2022 और 23 के जो एदाद शुमार हैं वो ये बताते हैं कि जमा किए जाने वाले टैक्स और असल टैक्स के दरमियान फ़र्क का तखमीना 58 खरब रुपए बनता है। ये 58 खरब हमारी जो GDP है उसका तकरीबन 6.97% तक बनता है। सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत की मद में टैक्स का फ़र्क 10 खरब रुपए रहा है, और दीगर जो सेक्टर्स हैं जिसमें टोबैको है, चीनी है, सीमेंट है, खाद, इन सब में बड़े पैमाने पे टैक्स नादहिंदगी हो रही है। तो माहिर मईशत खुर्रम शहजाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अब उनसे बात लेते हैं कि आखिर ये निज़ाम पेचीदा है या फिर निज़ाम सिरे से नहीं है। खुर्रम साहब अस्सलाम वालेकुम। ये 58 खरब का एक फिगर दिया गया है, इससे पहले भी इस तरह के हुकूमती स्टैट्स एंड फिगर्स आए हैं, और उसमें तो बाकायदा कैटेगराइज किया गया है कि टोबैको की इंडस्ट्री इतने अरब की जो है नादहिंदा है या इतने अरब जो है उसमें इवेट कर रहे हैं, जो रियल स्टेट सेक्टर है, जो चीनी का सेक्टर है, इतने बड़े बड़े सेक्टर जब टैक्स इवेट करेंगे, टैक्स देंगे ही नहीं, तो फिर चीज़ें कैसे चलेंगी और सिस्टम कैसे चलेगा? सिस्टम कौन सा लाया जाए कि इनसे टैक्स लिया जाए? खुर्रम साहब, अच्छा देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और आपको पता है कि 5.1 ट्रिलियन या 6 ट्रिलियन 6 खरब की हम बात कर लेते हैं कि अगर 6 खरब जो है वो सिस्टम में आए और ये टैक्स वसूल हो, तो आप ये देखें कि आपका जो इस वक्त खसारा है वो आधा हो सकता है, जो फिस्कल डेफिसिट है, जो आपका बेसिकली रेवेन्यूज और टैक्सेस का जो फर्क होता है, जो गवर्नमेंट रेवेन्यू कलेक्ट करती है और जो खर्चे करती है। मैं तो ये कहता हूँ अगर अखराजात ना भी कम किए जाएं तो आपका सिर्फ ये 5 खरब में से आधा भी आप रिसीव कर लें या किसी तरह से टैक्स जो है वो इम्प्लीमेंट कर दें कि टैक्स ये बन जाए, तो आप ये देखें कि आपके पास जो आज 9.4 खरब रुपए का टैक्स इकट्ठा करना है वो उठ के तकरीबन कोई 14 खरब तक जा सकता है, और आपका पूरा का पूरा बजट खसारा जो है उसका तकरीबन 50% हिस्सा कम हो सकता है। नंबर 1, ऑल्दो खर्चे तो कम करने हैं, वो एक अलग इक्वेशन की एक साइड है, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा एक और नंबर देता हूँ। आप ये देखें कि ये तो बात हो रही है कि टैक्स जो है वो चोरी होता है या टैक्स जो है नहीं दिया जाता। दूसरा ये कि गवर्नमेंट खुद भी टैक्स लगाने में भी फेल हुई है। पिछली कितनी गवर्नमेंट्स हैं जिन्होंने 4-5 बड़े सेक्टर से टैक्सेस उस तरह से नहीं लिए, वो पॉलिटिकल रीजंस हो या कुछ भी हो, जिसमें एग्रीकल्चर सेक्टर है जो प्रोविंशियल एम्बिट में आता है, सूबाई जो है वो एम्बिट में है। दूसरा जो है आपको पता है सबसे बड़ा जो इशू है वो रिटेल, होलसेल एंड ट्रेड सेक्टर है, जो कि 20% इकोनॉमी का और सिर्फ 1% टैक्स देता है। एग्रीकल्चर 23% इकोनॉमी का सिर्फ 1% या उससे भी कम टैक्स देता है। और तीसरा जो है रियल एस्टेट एंड प्रॉपर्टी सेक्टर है, और चौथा प्रोफेशनल्स हैं, फिर ट्रांसपोर्ट है, फिर और दूसरे सेक्टर्स हैं। लेकिन मैं आपसे ये कहता हूँ कि अगर ये 3-4 सेक्टर्स को मिला लें तो 2 खरब रुपए यहाँ से भी इकट्ठा हो सकता है, ये पोटेंशियल है। 2 खरब रुपया, तो मैं ये कहता हूँ कि 5 ट्रिलियन वो और 2 ट्रिलियन ये, तकरीबन 7-7.5 खरब रुपए का टैक्स मजीद इकट्ठा हो सकता यहाँ पे यही पॉइंट है ना कि ये क्या सिस्टम में खराबी है, टैक्सेशन का निजाम पेचीदा है, हो क्या रहा है? एब्सोल्युटली। देखें प्रॉब्लम जैसे आपने कहा ना कि चोरी हो रही है टैक्स की,
تو میں یہ کہتا ہوں یہ دونوں پرابلمس گورنمنٹ کے ہی آتے میں جاتے ہیں، کیونکہ گورنمنٹ ایک نمبر 1 جو بھی گورنمنٹس آئی ہیں وہ فیل ہوئی ہیں ٹیکسز کو اکٹھا کرنے میں، صحیح جگہ ٹیکس لگانے میں، اور ان پہ ٹیکس زیادہ لگایا گیا ہے جس پہ آلریڈی ٹیکس جو آلریڈی ہیں سیلری کلاس ہے یا فارمل سیکٹر ہے۔ دوسرا یہ جو چوری ہے یا اسمگلنگ ہے، آپ دیکھیں آج دوبارہ پیٹرول جو ہے کچھ دنوں سے ایران سے دوبارہ اسمگل ہونا شروع ہو گیا ہے اور بڑی کوانٹٹی میں اسمگل ہونا شروع ہو گیا اور 15% بنتا ہے آپ کی کنزمپشن کا، اب جو دوبارہ سے وہاں سے کھیپ آ رہی ہے، تو یہ ساری چیزیں رک گئی تھی بیچ میں، دوبارہ پینیٹریشن ہو رہی، تو ڈیفینیٹلی جو اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کس طرح سے ٹیکس صحیح جگہ لگائیں، پورا ٹیکس اکٹھا کریں جو پوٹینشیل ہے ہمارا، اور خرچوں کو کم کریں۔ آپ یقین کریں یہ 2 حصے آپ کہنا آسان ہے، لیکن یہ 2 حصے اگر آپ ٹھیک کر لیں تو آپ کی اکانومی میں بہت بہتری آ سکتی ہے اور آپ بہت اچھا ڈیولپمنٹ کا کام کر سکتے ہیں، بہت بہتری آ سکتی ہے۔ تھینک یو سو مچ خرم شہزاد۔ اب رائٹلی آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ بہت ساری ایسی چیزیں جس پر حکومت کے کچھ فیصلے ہونے بڑے ضروری ہیں۔ 7 کھرب، کین یو امیجن کتنے ساری چیزیں ہم اپنی ٹھیک کر سکتے ہیں، لیکن خیر آگے بڑھتے ہیں، اور آگے بڑھنے سے پہلے صدف آپ کرکٹ کھیلتی ہیں؟ اب نہیں، لیکن بچپن میں کبھی ٹرائی کیا۔ چلیں پھر آپ کے بچپن کا دور ہم دوبارہ واپس لے آتے ہیں، کیونکہ رمضان میں ویسے تو یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی لڑکے نائٹ ٹورنامنٹس کھیلتے ہیں، راتوں کرکٹ کھیلتے ہیں، لیکن کراچی میں لڑکیاں بھی اب کرکٹ کٹ پہن کر نائٹ کرکٹ کھیلنے میدان میں اتر رہی ہیں۔ زبردست، مطلب بھرپور تیاری کے ساتھ کرکٹ کھیلنے آ رہی ہیں، تو دیکھتے ہیں بھائی علی حسن کی رپورٹ۔ رمضان اور شہر قائد کی رونقیں بڑھانے میں ویمنز کرکٹر کا کردار، ٹیپ بال نائٹ کرکٹ ٹورنامنٹ کا میدان سجا لیا۔ 5 اوورز کی ٹیپ بال کرکٹ میں رنز کے خوب امبال لگے، فیملیز لائیو ایکشن کو انجوائے کرتی دکھائی دی۔ رمضان میں جو میلہ لڑکیوں کی کرکٹ کا سجتا ہے، وہ باقاعدہ پوری فیملیز آ کے اس ٹورنامنٹ کو انجوائے کرتی ہیں۔ بہت ہی فن ہوتا ہے، ایک بہت مزہ آتا ہے، اس کو ہم اپنے لیے اچھا بھی سمجھتے ہیں کہ ہمیں پریکٹس بھی مل رہی ہے اور ہم لوگ اس کو اچھا سے اچھا کریں۔ آرگنائزر کے مطابق ماضی کے برعکس اب بڑی تعداد میں خواتین کرکٹ فیسٹیول کا حصہ ہیں۔ نائٹ ٹورنامنٹ میں جو کبھی بھی نہیں ہوتا اور ہم ہی واحد ہیں جو کراتے ہیں، ماحول بنا ہوا ہے جہاں وہ انٹرسٹ وہ اسی سپورٹ ہی کے ساتھ وہ لڑکیاں آگے جا رہی ہیں اور ان کے فیملیز بہت سپورٹ کر رہے ہیں۔ سب کے لیے فلڈ لائٹس میں کھیلنے کا منفرد تجربہ رہا، ایک نئی سوچ بنا دی گئی، رمضان کرکٹ اب خواتین بھی کھیل سکتی ہیں۔ رمضان کرکٹ صرف مردوں کی حد تک محدود نہیں رہی، بلکہ بڑی تعداد میں خواتین ٹیپ بال کرکٹ انجوائے کرتے ہوئے دکھائی دیتی ہیں۔ کیمرہ مین کاشف نظامی کے ساتھ علی حسن، ARY نیوز کراچی۔ کیا بات ہے جی، مجھے دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی، کیونکہ جب ہم کرکٹ کھیلتے تھے تو ایسے ماحول نہیں ہوتے تھے۔ اچھا، یہ جو جس ایریا میں کرکٹ کھیل رہی تھی یہیں سے تھوڑے دور جو ہے وہ طارق روڈ بھی ہے، تو کرکٹ کھیلنے کے بعد اب کیا کریں گے، پھر وہ شاپنگ کرنے چلی جائیں گی۔ رمضان قریب، رمضان اب ختم ہوتا جا رہا ہے، عید قریب آتی جا رہی ہے، جو سوچ بھی نہیں رہا تھا آپ نے اسے یہ بتا دیا۔ ہاں بالکل، لیکن جو اب سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ اب عید کی تیاریاں جو ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں، اور اگر آپ نہیں سوچ رہے کہ عید کی تیاریاں آپ نے کرنی نہیں کرنی، تو اس پیکج کو دیکھنے کے بعد آپ سوچنا شروع کر دیں، کیونکہ پیکج بنایا چاند نواب نے، آپ کو دکھاتے ہیں۔ رمضان المبارک کے دوسرے عشرے میں شہریوں کی بڑی تعداد شاپنگ کرنے مارکیٹوں میں نکل پڑی، خریداروں کی بڑی تعداد کپڑے، جوتے، چپل، جبکہ خواتین اپنے کپڑوں سے میچنگ کرتی ہوئی جویلری لینے میں مصروف ہیں، مگر مہنگائی نے ان کا پیچھا یہاں بھی نہیں چھوڑا۔ کبھی تو سیل لگے گی، کبھی تو ترس آئے گا، بس منا لیں گے جیسے سب مناتے ہیں، منا لیں گے، گزر جائیں گے یہ دن بھی۔ عید تو کرنی ہے لیکن مہنگائی بہت ہے، گورنمنٹ کو چاہیے تھوڑا خیال رکھے اور ریٹس کم کروائے کسی طریقے سے۔ دکانداروں نے شکوہ کیا کہ مہنگائی بڑھنے کی وجہ سے گاہک صرف نام پوچھ کر چلے جاتے ہیں۔ رمضان شریف میں تو ابھی تک مارکیٹ میں وہ رونق نہیں آئی ہے جس کا ہمیں شدید انتظار ہے۔ شہری کہتے ہیں کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی نے عید کی خوشیوں کو مانند کر دیا ہے۔ ہر کسی کی خواہش ہے کہ عید سے پہلے عید کی خریداری کر لیں۔ کیمرہ مین شاہد ویرانی کے ساتھ چاند نواب، ARY نیوز کراچی۔ میرے زخموں پہ نمک چھڑک دیا عید کی خریداری دکھا کے، اتنی مہنگائی، اتنے مہنگے جوڑے ہیں، مطلب کیا کر سکتے ہیں؟ میں سوچوں بائک آؤٹ کر دوں، بائک آؤٹ کر دیں، اور ہم شو سے آپ خداحافظ کہتے ہیں، آپ کو ملیں گے آپ سے کل، رکھیے اپنا خیال، بھائی، اللہ حافظ۔